أجمعين. اللهم اجعلها خالصا لوجهك الكريم وبارك لنا فيه وزدنا منه واجعله في ميزان حسناتنا يوم القيامة رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. أما بعد، سورة هود اللہ رب العالمین کی بندگی اور غلامی اور اس کی اہمیت پر بات کرتے واقعات یہاں ذکر کر رہی ہے یہ سورت، اس لیے کہ انسانوں کو دکھایا اور بتایا جائے کہ جن لوگوں نے اللہ کی بندگی اور غلامیاں کی وہ کامیاب کیسے ہوئے اور جنہوں نے نہیں کی تو ناکامیوں کا کیسے انہوں نے سامنا کیا. ابراہیم علیہ السلام کی قوم کا تذکرہ اور ساتھ ہی پھر ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ اور ساتھ ہی پھر لوط علیہ السلام جو کہ قریب بھی رہ رہے ہیں اور رشتہ داری بھی ہے کہ آپس میں. تو فرشتے ابراہیم علیہ السلام کے پاس سے ہو کر اب لوط علیہ السلام کے پاس آئے ہیں. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم، اور جب آئے کے پاس سيء بهم غمگین ہوئے، اس لیے نہیں مہمانوں کی وجہ سے تکلیف ہوئی بلکہ اس طرح کے پیش ہم نے بات کی کہ انبیاء بڑے مہمان نواز ہوتے ہیں، بلکہ اپنی قوم کی کردار اس سے وہ واقف ہیں، اس بنا غمگین ہوئے کہ اب کیا ہوگا. جس طرح کے ہوتا ہے بعض اوقات مہمان کوئی آیا اور کسی پڑوسی یا آس پاس سے کسی نے شور شرابہ شروع کر دیا تو آپ کو بہت تکلیف ہوتی ہے. اس کی مہمان کی عزت بہت بڑی چیز ہوتی ہے. تو اب چونکہ قوم بدبخت ہے اور ان کی خبر ہے ہی نہیں کہ وہ تنگ کرنے والے لوگ ہیں، ان کی بے عزتی اور بے توقیری نہ کر لے کہیں، اور پھر ہے بھی لوگ اتنے اچھے اور اللہ کے مطیع اور فرمانبردار، اب ان کی بے عزتی تو اس کا خطرہ ہے انہیں. تو اس بنا پر سی ابھی غمگین ہوئے. وزاق بهم ذرعا، یہ کنایہ ہوتا ہے دل کے تنگ ہونے سے، جس طرح سکت فی ایدیہم پیچھے گزرا ہے، وہ گر گئے اپنے ہاتھوں میں یعنی نادم ہوئے. یہاں وزاق بهم ذرعا، اور ان کی وجہ سے ان کا بازو تنگ ہوا یعنی دل تنگ ہوئے، دل تنگ ہوا، پریشان ہوئے. وقال هذا يوم عصيب، یہ بڑا مشکل دن ہے، یعنی آزمائش. ایک طرف اتنے معزز مہمان میرے، اور اسی طرف قوم کی بدبختی. کہا کہ بہت یوم عصيب، مشکل اور سخت دن ہے. جس کا خطرہ تھا وہی ہوا. وجاءه قومه، اور آئی ان کے پاس ان کی قوم، يهرعون اليه، وہ بگائے جا رہے تھے اس کی طرف. یہرعون مجہول، یعنی خواہش بندے کو اندھا اور بہرا بنا دیتی ہے نا. تو ذہنوں پر خواہش سوار ہے، اور خواہش بھی بری خواہش ہے، یعنی کہ یہ بری عادت تھی اللہ کی بندگی نہ کرنے کے ساتھ ساتھ یہ خواہش پرستی میں مبتلا تھے، ہم جنس پرستی ان کی بیماری تھی. تو یہرعون الیہ، وہ بگائے جا رہے تھے ان کی طرف، انہیں بگایا جا رہا تھا، یعنی خواہش بگا رہی تھی انہیں. وہ کہ بندہ خواہش پر اتر آئے تو اس وقت اپنا دماغ نہیں کام کرتا، پاؤں اٹھنا یہ دل کے ارادے سے نہیں ہوتا بلکہ خواہش سے اٹھوا رہا ہوتا ہے، اور اسی طرح ہاتھ وغیرہ. تو یوں ہو رہا ہوں نہ الیہ، بگایا جا رہا تھا ان کو، اور یعنی خواہش بگا رہی تھی ان کو ان کے پاس. بس بندے کی جب بدبختی کی انتہا ہے اور اللہ کی پکڑ آنی ہو تو پھر خود ہی بس اوقات بندہ اپنی ہلاکت کی جگہ کو بھاگ رہا ہوتا ہے. جس طرح کے پیچھے فرعون، پیچھے ابو جہل اور اس کا لشکر خود بدر پہنچتے ہیں. یہرعون الیہ، بگائے جا رہے تھے. ومن قبل کانوا یعملون السیئات، یہ بڑا کمالی جملہ ہے عبرتوں کا.
اللہ تعالیٰ بندے کی پہلی دفعہ پکڑ نہیں کرتے گناہ پر، ایک دفعہ کیا اللہ نے بخش دیا، پھر کیا پردے ڈالے، پھر کرتے کرتے جب وہی حد سے بڑھنے لگے نا تو پھر اللہ ایک دفعہ پکڑ کرتے ہیں اس کی. اس لیے فرمایا وَمِن قَبْلُ كَانُوا يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ، اور پہلے سے ہی وہ ایسے برے عمل کیا کرتے تھے، یعنی یہ پہلی دفعہ نہیں تھی ان کی، بلکہ ان کا کردار پہلے سے ہی خراب تھا. وَمِن قَبْلُ كَانُوا يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ، اور پہلے ہی وہ برے اعمال کیا کرتے تھے. گناہ کا پھر آخر نتیجہ اسی قسم کا نکلتا ہے، 100 گناہ میں سے 99 پر بچ گیا اور 100 پر اللہ نے اسے ہلاک کر دیا. وَمِن قَبْلُ كَانُوا يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ قَالَ كَا يَا قَوْمِ مِنِ قَوْمِ هَا أُولَئِ بَنَاتِ. اب چونکہ یہ ایک ہے لوط علیہ السلام، آپ پوری قوم ہے، ان کی بیوی بھی پھر کافروں کی سی تھی، دوست اور ان سے تعلقات تھے، مخبری کیا کرتی تھی، ان کو بتایا کہ بس ایسے معاملات مفسرین نے اکثر یہی لکھا تو پہنچا. قال کہا یا قومی میری قوم ہا اولائی بناتی، اب کوئی آپشن نہ بچی تو ان سے یہ کہا کہ دیکھو ہا اولائی بناتی ہن تر لکھو. نبی جو ہیں قوم کے باپ کی حیثیت رکھتے ہیں، قوم کے لیے باپ کی حیثیت رکھتے ہیں، یعنی جائے راستہ اپناؤ نا، تمہاری بیوی ہیں نا، شادیاں کرو، ایک نہیں کئیاں کرو. ہن اطہر لکم، ہا اولائی بناتی، یہ میری بیٹیاں، یعنی قوم کی بیٹیاں، میری بیٹیاں تمہارے لیے زیادہ پاکیزہ ہیں. ایک معنی یہ بھی بعید نہیں ہے کہ آخر تک اگر کہا کہ چلے میری بیٹیاں ان سے اگر جائز طریقے سے نکاح کر لو، لیکن مہمانوں کو تو نہ ذلیل کرو میرے. ہا اولائی بناتی ہن اطہر لکم، یہ تمہارے لیے زیادہ پاکیزہ ہیں. حلال کا نکاح یہ خیر ہی لاتا ہے، فطرت کا نکاح اس میں خیر ہی ہوتی ہے. بتایا تھا کہ حرام بہت خوبصورت سب کچھ، لیکن اس کے نقصانات ہوں گے. حلال کی بیوی بھلے نہ شکل ہو، نہ حالات اس طرح کے، نہ دولت اور مال، نہ ثروت، لیکن سکون بھی ہے، عافیت بھی ہے، امن بھی ہے، عزت بھی ہے، پاکیزگی بھی ہے، نفس کی صفائی بھی ہے، تزکیہ بھی ہے. فَاتَّقُوا اللَّهَ، ڈری رب العالمین سے. وَلَا تُخْزُونِ فِي ضَيْفِي، اور مجھے نسوا نہ کیجیے میرے مہمانوں کے متعلق، نسوا نہ کریں مجھے میرے مہمانوں کے بارے میں، نسوا نہ کیجیے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب ذہن پر خواہش سوار ہو جائے پھر اللہ کہاں یاد رہتا ہے بندے کو، خواہش کے بنا اکیلے. اس لیے ہم نے بات کی تھی کہ قرآن نے اور اسلام نے سختی رکھی ہے، خواہش جو ہے وہ ہمیشہ سختی سے رفع ہوتی ہے، ختم ہوتی ہے ڈنڈا. فَاتَّقُوا اللَّهَ وَلَا تُخْزُونِ فِي ضَيْفِي عَلَيْسَ مِنْكُمْ رَجُلٌ رَشِيدٌ، کیا نہیں ہے تم میں سے کوئی ہوشیار اور دانا بندہ کہ وہ سوچے یہ کام کرنے کا جو تم کر رہے ہو. اسی طرح کہ جو ابھی تم کرنا شروع ہوئے ہو، کسی کا مہمان ہے، معزز بندہ ہو، تم اس سے بے حیائی کرو، اس کی بے عزتی کرو. عَلَيْسَ مِنْكُمْ رَجُلٌ رَشِيدٌ، تمہیں نہیں ہے کوئی بندہ ہوشیار اور دانا اسے سمجھ آئے اور ان کاموں سے باز آ جائے. قالوا انہوں نے کہا لقد علمت ما لنا فی بناتک من حق، وہی بات کہیں کو کہاں یہ باتیں سمجھ آتی ہیں، لاتوں کے بوت باتوں سے کہاں مانیں گے. قالوا انہوں نے کہا لقد علمت، البتہ آپ جانتے ہیں، ما لنا فی بناتک من حق، کہ نہیں ہمارا تیری بیٹیوں میں من حق، کوئی حق نہیں ہے، کوئی واسطہ تعلق ہمارا ان سے نہیں ہے. جب بندے کی فطرت خراب ہو جائے پھر الٹے کام سیدھے اور سیدھے الٹے لگنے لگتے ہیں. زین له سوء عملی فراہ حسنا، تو اس لیے حلال سے انہیں نفرت ہے اور جائز سے اور فطرت کے کام سے انہیں نفرت ہے. وَإِنَّكَ لَتَعْلَمُ مَا نُرِيدُ، ساتھ اشارہ دیا کہ وَإِنَّكَ لَتَعْلَمُ مَا نُرِيدُ، بے شک آپ جانتے ہیں جو ہم ارادہ رکھتے ہیں، ہمارے ارادوں کو آپ جانتے ہیں. یعنی مطلب یہ کہ ہم یہ جائز طریقے کو اپنانے والے نہیں ہیں، بلکہ ہم تو یہ ہم جس پرستی کا شوق رکھتے ہیں. وَإِنَّكَ لَتَعْلَمُ مَا نُرِيدُ. قال كان وانني بكم قوة، ابو محنت اتر لے جوتے ہو تو کر لیے، اس سے کام نہ بنا، اب افسوس اور اپنی بے بسی کا اظہار کر رہے ہیں. قال كان وانني بكم قوة، کاش کہ میری تمہارے مقابلے میں کوئی طاقت ہوتی، اور یعنی میں پھر تمہیں بتاتا اور سیدھا کرتا. لو انلی بكم قوة، دو طریقے ہوتے ہیں نا، مصیبت جب آتی ہے یا تو ہم اس کا مقابلہ کر کے ختم کرتے ہیں،
और अगर ये ना हो सके तो बंदा खुद ही फिर साइड पे होकर निकल जाता है, भाग जाता है या सिगो सूरत। तो फिर ये तमन्ना कि काश कि मेरी कुव्वत होती, ताकत होती और मैं तुम्हें समझाता मामला था, क्योंकि तुम बातों को तो समझने वाले हो नहीं। लो अन्नली बिकुम कुव्वा, या फिर औ आवी इला रुकनिन शदीद, दूसरी सूरत, मैं पनाह ले लेता किसी मजबूत किले की तरफ, मजबूत सहारा और किला होता मैं वहाँ, फिर मैं ही निकल जाता तुमसे और महफूज हो जाता। सही बुखारी की 3372 नंबर हदीस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का जुमला ये है, वयरहमुल्लाहु लूतन लक़द काना यअवी इला रुकनिन शदीद। उन्होंने तहत रहम किया कि अल्लाह रहम फरमाए लूत अलैहिस्सलाम पर कि वो रुकन शदीद की तरफ बना कि कह रहे थे, वअवी इला रुकनिन शदीद। قالوا يا لوط، انہوں نے کہا اے لوط، انا رسول ربك، فرشتے سب کچھ دیکھ رہے ہیں منظر، سید پر حجت پوری ہو جائے نا، وہ ان کا جرم فرشتے بھی دیکھ لیں اللہ کے سامنے ہو تو خاموش کھڑے سب کچھ دیکھ رہے ہیں، اب ان کو تو نہیں پتا کہ یہ فرشتے ہیں اللہ کے بھیجے ہوئے، وہ تو مہمان سمجھ رہے ہیں، اور پھر انبیاء میں اتنی مہمان نوازی ہوتی ہے، جانتے نہیں ہیں ان کے لیے اتنی غیرت کر رہے ہیں نبی جو ہیں، وطنوں کی طرف سے جگڑ رہے ہیں، لڑ رہے ہیں، معاملات رکھ رہے ہیں۔ قالوا نے کہا یا لوط، اے لوط، انا رسول ربک، بے شک ہم تیرے رب کے رسول ہیں، فرشتے بول پڑے کہ ہم تیرے رب کے رسول ہیں، ہمیں تیرے رب نے بھیجا پیغام لے کر ہم آئے ہیں، اب پریشان نہ ہو، لن یصلوا الیک، ہرگز یہ آپ کی طرف نہیں پہنچ سکتے، آپ کو نہیں پہنچ سکیں گے، لن یصلوا الیک، اب بے فکر ہو۔ اللہ تعالیٰ مدد کرتے ہیں بندے کی، بندہ جب بالکل تمام راہیں اس پر بند ہو جاتی ہیں پھر اللہ کی خصوصی مدد آتی ہے مومنوں کو۔ اب یہاں وہ کہہ رہے ہیں کہ یا تمہیں مقابلہ کرتا یا پھر میں ہی نکل جاتا، لیکن فوراً اللہ کی مدد کے، نہیں پریشان نہ ہو، لن یصلوا الیک، پہنچ نہیں سکیں گے، بس آپ ہماری بات بانے کیا کریں، فاسر بھی اہلِ کا، بس آپ چلیں رات کو اپنے اہل کو لے کر، بقت امن اللہ، رات کے ایک حصے میں، رات کے ٹکڑے اور ایک حصے میں نکل پڑے آپ، اپنے گھر والوں کو لے اور نکل جائے، وَلَا يَلْتَفِتْ مِنْكُمْ أَحَدٌ، اور تم میں سے کوئی پیچھے مڑ کر نہ دیکھے، إِلَّا امْرَأَتَكَ، سوائے آپ کی بیوی کے، بیوی جو ہے وہ پیچھے دیکھے گی، باقی کوئی پیچھے نہ دیکھے، چونکہ یہ کافرہ تھی، إِلَّا امْرَأَتَكَ وَامْرَأَةَ لُوطٍ، قرآن نے کہا، کیوں، انہو مصیبہ ما اصابہم، یقیناً اسے پہنچے گی وہی مصیبت جو ان کو پہنچی، وہی مصیبت انہیں بھی پہنچے، اسے بھی پہنچے گی۔ اب بیوی سے تعلق بندے کا بہت گہرا تعلق، تمام تعلقات سے بہت گہرا اور کلوز تعلق بیوی سے بندے کا، نبی کا جسم ساتھ لگتا رہا ہے، لیکن اگر اپنے اعمال برے ہیں تو بیڑا نہیں پار ہو سکا، بچت نہیں ہو سکی، نہ دنیا میں نہ آخرت میں، انہو مصیبہ ما اصابہم، اسے وہی مصیبت پہنچے گی جو اس قوم کو پہنچے گی، میں اصابہ ہوں۔ تو اعمال ہے انسان کے اپنے، جب اپنے اعمال خراب ہوں اس کا بیڑا غرق تو کوئی نہیں بچا سکتا، نبی اپنی بیویوں کو، پیچھے اپنے بیٹوں کو نہیں بچا سکے، انما موعدہم الصبح، اسی طرح نبی اپنے چچا کو نہیں بچا سکا، انما موعدہم الصبح، بے شک ان کا وعدہ، وعدے کی جگہ صبح کا وقت ہے، کہ وعدے کا وقت یہ صبح کا ہے، یعنی جو عذاب کا وعدہ ہے وہ صبح کے وقت کا ہے، صبح ان کو عذاب آئے گا، آپ نکل جائیں اس سے پہلے پہلے، علیہ الصبح بقریب، کیا صبح قریب نہیں ہے، صبح قریب ہی تھی، گویا کہ صبح ہونے لگی تھی، کیونکہ یہ رات کا منظر، قرآن نے کہا نا بیاتن وہم قائمون، اکثر عذاب میں وہ رات کو آتے ہیں، فلما جاء امرنا، پس جب آیا ہمارا حکم، جعلنا عالیہا سافلہ، اب اللہ رب العالمین کا عذاب ان پر مسلط ہوا، اور اس قدر سخت عذاب دیا گیا اس قوم کو، کم ہی کسی قوم کو دیا گیا ہوگا، بڑا سخت عذاب اللہ نے دیا ہے، اور جیسے اعمال تھے ویسے ان کو عمدہ اور الٹا کیا گیا ہے، فلما جاء امرنا، پس جب آیا ہمارا حکم، جعلنا عالیہا سافلہ، ہم نے بنا دی اوپر والا حصہ سافلہ، نیچے اوپر کا حصہ نیچے کر دیا، یہ آسمان کو اٹھایا اور پھر یہ کر دیا، اوپر کا حصہ نیچے کر دیا، عالیہا سافلہ، اور یہی نہیں، وامطرنا، ہم نے بارش برسائی، پتھر نہیں کہا بارش، پتھر بمباری بھی اس طرح نہیں ہو سکتی، بڑے کارخور کیوں نہ ہو، اس طرح کہ یہ ہوئی بارش کی شکل میں پتھر برسے ہیں، جتنے بھی یہ جدید وسائل آپ کے زمانے میں ہیں، حتیٰ کہ یہ بیباؤں اور بمباری ہیں، یہ سب قرآن و حدیث سے ماخذ ہے، اسے لیا گیا، اخذ کیا گیا قرآن و حدیث سے ہی،
وحيك تشوريه درسه وحيك نقله وامطرنا عليهم حجاره من سجيل ان پر برساي همنه اور بارش همنه برساي حجاره من پتھروں کی من سجيل پھر عام پتھر نہیں بلکہ سخت اور نوکدار پتھر سجيل سخت ہو سر کنکر ہو سمجھانے کے لیے بات کر رہے ہیں اور اللہ کہتے ہیں اس سے بھی سخت ہوں گے من سجيل اور مسلسل برستے رہے ان پر حجاره من سجيل اور پھر منزود تابتا یعنی کہ بس ایک لگا بد خطر بس مسلسل تاب بن گئی پتھروں کی ان کے اوپر حجارت من سجیل منزود یہ بہت خطرناک قسم کی بمباریاں کی گئی ہیں ان پر بمباری چھوٹی بات ہے یا اس سے بہت بڑی بات ہے بہت بڑی چونکہ اگر بھی الفاظ بتا رہے ہیں اور اس سے بھی سمجھ آتی ہیں کہ بمباری جس قدر بھی سخت کر دیجیے اس لیول کی ہو نہیں سکتی اس کا وہ دسواں حصہ بھی نہیں ہو سکتی سواں حصہ نہیں ہو سکتی اس قدر یہ ہو نہ قوم ترنا علیہ حجارت من سجیل منزود مقدار پتھر طے بات ہے مسومت عند ربک مزید مسومت عند رب نشان زدہ تیرے رب کی طرف سے یعنی دو معنی ایک تو یہ کہ جب پتھر آسمان سے برس رہے ہیں باقاعدہ اس پتھر کا متعلق فیصلہ تھا کہ یہ پتھر جو ہے یہ فلانے کے لیے تیار کیا گیا مسومت عند رب اس میں پھر اپنا کمال ایک یہ ہے ہم نے پہلے بھی اس طرح کی بات کی تھی سمجھانے کے لیے ایک یہ ہے کہ آپ ایک عام بندوق ہے عام پسٹل ہے وغیرہ لیتے ہیں بس مارنے کے لیے پھر فلانے کو بھی اس سے مار دیا ایک یہ ہے کہ آپ کسی کے لیے اسپیشلی تیار کرتے ہیں کہ فلانے کو میں نے مارنا ہے اس قسم کی چیز میرے لیے تیار کیجیے یہ پھر اور مزید ہوگی اسپیشل ہوگی اعلیٰ ہوگی تو یہ اس طرح کی بات کہ مسومت عند رب تیرے رب کی طرف سے نشان زدہ تھے کہ یہ پتھر جو ہے فلانے کے لیے ہے اور اسی کے جرم کے مطابق اس پر وہ لگتا تھا مسومت عند رب اور اس کا معنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اور کیا گیا ہے کہ اس طرح کی دنیا میں ساخت ہوتی ہے نا میڈ ان جاپان اور فلانا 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 وہ کہ اس طرح کی اللہ کی طرف سے تھے مسومت عند رب کا یہ اس کو رب العالمین کی طرف سے بنایا گیا تھا مسومت عند رب کا ساخت صحیح ساخت رکھنے والے اور مضبوط پتھر تھے جو ان پر برس ہیں مسومت عند رب کا وما هي من الظالمين ببعید پھر اللہ کا ڈراتے ہیں آخر میں کہ وما هي من الظالمين ببعید یہ ظالموں سے دور نہیں ہے یہ عذاب ان پر برس سکتا ہے جس میں بھی ظلم ہوگا کہا تھا کہ قرآن کے واقعات یہ فقط واقعات نہیں ہوتے بلکہ یہ دراصل یہ سبق ہے لوگوں کے لیے عبرتوں کا اور بیان ہوتا ہے اور نصیحتیں ہوتی ہیں اقوام کے لیے وما هي من الظالمين ببعید جو بھی اللہ کی بندگی نہیں کرے گا اور ایسے الٹے سیدھے کاموں میں پڑے گا تو وما هي من الظالمين ببعید ظالموں سے یہ دور نہیں ہے پیچھے سورہ نساء میں بیان کر آئے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر یہ بیماری جس انسان میں ہو اس کی حد فقتل الفاعل والمفعول دونوں کو قتل کرنے کا کہا ہے دونوں کو قتل کیا جاتا ہے وما هي من الظالمين ببعید وإلى مدين قوم شعيبا اگلا واقعہ شعيب علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم مدین کا وإلى مدين مدین کی طرف اخاؤ انہیں ہم نے بھیجا مدین کی طرف اخاؤ ان کے بھائی شعيب کو قال کہا یا قوم میری قوم اعبدوا اللہ بندگی کرو رب تعالیٰ کی ما لکم من الہ غیر تمہارے لیے کوئی الہ نہیں اس اللہ کے علاوہ وہی اللہ تمہارا معبود اور الہ ہے اسی کی بندگی کرو ما لکم من الہ ہر نبی اللہ کی عبادت کی طرف بلا رہا ہر نبی کی یہ دعوت تھی عبادت ہے لہٰذا عبادت کی بھی جائے گی خالص اللہ کی جائے گی اور بہت کی جائے گی جو کرتا نہیں ہے اللہ رب العالمین کی بندگی وہ بھی ناکام جو کرتا ہے لیکن ساتھ غیر کو شریک کرتا ہے وہ بھی ناکام اور مشرک اور جو کم کرتا ہے وہ بھی ناکام یا کسی حد تک خسارے میں ہے اللہ کی بندگی ہوں گی بہت زیادہ ہوں گی حد سے زیادہ ہوگی رحمت آئیں گی یعنی اپنے حد شرعی حد ہے اس میں رہ کر ہوں گی اور زیادہ ہوں گی بہت زیادہ ہوں گی رب تعالیٰ کی یہ ڈیمانڈ ہے یہ عبادت چھوٹا بھی کرے گا بڑا بھی کرے گا عورت بھی کرے گی مرد بھی کرے گا موحد بھی کرے گا اور عام مسلمان بھی کرے گا اللہ کا ولی بھی کرے گا عام بندہ بھی کرے گا وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ حتیٰ کہ موت یہ بھرپور ہوگی یہ عاجزین کے ساری والے ہوں ولی ہوگی اس لیے قرآن نے پیچھے عاجزین کے ساری بیان کیا عبادتوں میں عاجزین کے ساری ہونی چاہیے
جب آپ اپنی عبادت کو تکبر نہ سمجھیں اور اپنا فریضہ سمجھیں گے کہ اللہ کا حق ہے کرنا ضروری ہے میرے پر اور عاجزی سے کریں گے تو پھر اس کے اندر زندگی آئے گی. بلکہ آپ اللہ کے بہت بڑے محتاج ہیں اور اللہ کے سامنے نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں اور اپنے آپ کو معمولی سمجھیں گے تو پھر یہ نماز آپ کی زندہ ہوگی, وگر نہ سستیوں کا شکار ہوگی اور اسی طرح خشوع خضوع سے خالی ہوگی. وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ وَلَا تَنْقُصُوا الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ, اور تم کمی نہ کرو المکیال ماپ میں والمیزان اور تول میں, ماپ تول میں کمی نہیں کرنی. اِنِّي أَرَاكُمْ بِخَيْرٍ, بے شک میں تمہیں دکھاتا ہوں خیر, یعنی میں جو منع کر رہا ہوں کچھ کاموں سے, کچھ کرنے کا کہہ رہا ہوں, ماپ تول کی کمی سے منع کر رہا ہوں, اللہ کی بندگی کرنے کا کہہ رہا ہوں, کیونکہ تمہاری بدخواہی نہیں ہے یا میں اسی طرح کچھ نہ جاننے والا ہوں اور ایسی باتیں کرنا شروع کر دوں, نہیں, کیونکہ انی اراکم بخیرن, میں تمہیں خیر کے راستے ہی دکھاؤں گا. اللہ اور رسول کا درس, نبی کا درس بھلے اس بندے کو نہ اچھا لگے لیکن اللہ اور رسول اور نبی آپ کو خیر ہی دکھا رہے ہوں گے. قرآن حدیث کی باتیں خیر پر ہی مبنی ہوں گی بھلے وہ تکلیف دے رہی ہوں, کیونکہ انی اراکم بخیرن, میں تمہیں خیر ہی دکھا رہا ہوں. اسی طرح انی اراکم بخیر, میں تمہیں دیکھتا ہوں بخیر آسودگی اور مالداری میں, یعنی ماپ تول میں تو چلے ایک بندہ جس کے پاس کچھ ہے نہیں, غریب و مسکین فقیر لاچار مجبور, وہ ڈنڈی مارے اگرچہ اللہ کا مجرم ہے لیکن چلے کسی حد تک تو سمجھ آتی ہے اس کی, لیکن تمہاری حالت بڑی اچھی ہے. انی اراکم بخیر, میں تمہیں دیکھتا ہوں کہ تم آسودگی میں ہو, تمہاری حالت اچھی ہے. جب حالت اچھی ہے تو پھر کیوں ڈنڈیاں مارتے ہو ماپ تول وغیرہ میں؟ اکثر آپ دیکھتے ہیں کہ یہ جو ڈنڈیاں ماپ تول وغیرہ وغیرہ, یہ ٹھیک ٹھاک کھاتا پیتا طبقہ ہی کرے گا, یعنی ضرورت ان کی ہوگی نہیں, مجبوری ہوگی نہیں, وہ کروڑوں کما رہا ہوگا اپنے اس کاروبار میں پھر بھی ڈنڈیاں مارے گا. لیکن ڈنڈیاں مارنا صرف ترازو رکھنے والے کی بات نہیں ہے, بلکہ ڈنڈی ہر چیز کی اپنی ہوتی ہے, ماپ تول کی کمی ہر چیز کی اپنی ہے, چھوٹے لیول پر ہو سکتی ہے, بڑے پر ہو سکتی ہے, ہمیں چھوٹے کی سمجھ آتی ہے بڑے کی نہیں سمجھ آتی, جرم جرم ہے اور گناہ گناہ ہے, بڑے چھوٹے لیول پر ہو یا بڑے پر ہو, وہ غریب کرے یا بڑا کرے, رشوت حرام ہے وہ جو کرے, حرام غری حرام ہے جو کرے, ماپ تول میں کمی حرام ہے وہ جو کرے اور جس نوع کی کرے, جس قسم کی کرے, جس چیز میں کرے. انی اراکم بخیر, میں تمہیں دیکھتا ہوں بخیر کہ تم آسودگی اور مالداری میں ہو. انی اخاف علیکم عذاب یوم محیط, بے شک میں ڈرتا ہوں علیکم تم پر عذاب یوم محیط, گرنے والے دن کے عذاب سے, عذاب یوم محیط ہو, یعنی اللہ کے عذاب میں پھنس جاؤ گے اگر یہ کام نہ چھوڑے. وَيَا قَوْمِ أَوْفُوا الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ, اے میری قوم تم پورا کرو ماپ کو والمیزان اور تول کو, بالقسط انصاف کے ساتھ, انصاف کے ساتھ پورا کیجئے. وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسَ أَشْيَاءَهُمْ, اور لوگوں کی چیزوں میں کمی نہ کیجئے, کمی نہ کیجئے لوگوں میں ان کی چیزوں کے اعتبار سے, ان کی چیزوں میں کمی نہ کیجئے. اللہ کی عبادت نہ کرنے کے ساتھ ساتھ ان میں یہ بیماریاں بھی تھیں, ظاہر ہے جب بندے میں ایسی خرابیاں ہوں تو اس کی عبادت اسے ضرور متاثر ہوتی ہے. اچھی عبادت کرنے کے لیے گناہوں سے بچنا ضروری ہے, جب زندگی میں گناہ ہے تو پھر اچھی عبادت نہیں ہو سکتی بندے سے. ولا تبغوا الناس اشیاءهم ولا تعثوا في الارض مفسدين, وہ واحد واحد نہیں ہو سکتا صحیح, اس میں گناہ بہت زیادہ ہوں, چونکہ اس کی توحید خراب ہو جائے گی جب زندگی میں گناہ ہے. واحد رہ کر, واحد کہلا کر اس کے اندر توحید کی خرابی میں حتیٰ کہ آنے لگ جائیں گی اور دیگر کمزوریاں بھی. ولا تبغوا مٹیریل ہے نا تقوی کے لیے, عبادتیں اللہ کی بندگی کے لیے. ولا تبغوا الناس اشیاءهم, تم کمی نہ کرو لوگوں کی چیزوں میں. ولا تعثوا في الارض مفسدين, زمین میں نہ پھرو فسادی بن کر, فسادی بن کر نہ پھرو زمین میں, فساد کرتے ہوئے نہ پھرو. ولا تعثوا في الارض مفسدين, تعثوا کا اپنا معنی بھی فساد کر کے پھر نہیں ہے, مفسدین مزید تاکید کے لیے پھر آیا, زمین میں نہ پھرو فساد کرتے ہوئے. بقیت اللہ, بقیت اللہ, اچھا پھر کیا کریں اگر نہ کریں تو پھر کیا کریں؟ تو اس کا جواب کہ دیکھیں جو جائز بچت ہو جاتی ہے وہی کافی ہے تمہارے لیے نا, اسے تو اسلام نہیں منع کرتا, اس سے اللہ رسول نہیں منع کرتا, جو اللہ کی طرف سے دو چار ٹکے بچتے ہیں اس میں بہت زیادہ خیر ہوگی تمہارے لیے, حلال میں خیر ہوتی ہے ہمیشہ. بقیت اللہ, اللہ کی بچت ہے, جائز منافع جو اللہ کی طرف سے ہو, خیر الکم, وہ تمہارے لیے بہتر ہے. بعض نے مانا بقیت اللہ کا اللہ کی اطاعت بھی کیا, اللہ کی اطاعت تمہارے لیے بہتر ہے, اللہ بھرا یہ معنی زیادہ ظاہر ہے کہ جو باقی بچے جائز منافع ہو تمہارے لیے بہتر ہے.
इन कुन वो सारे साथ अल्लाह की इताअत भी तो है ना वही वाली, इन कुन तुम मोमिन, अगर तुम मोमिन, अगर मोमिन हो तो फिर अल्लाह पर ईमान रखो, अल्लाह पर तवक्कुल करो और जायज़ मुनाफा उसकी हद तक रहो। अमाना अलैकुम या हफीज, समझ आई कि उस बंदे के ईमान में थोड़ा खलल है जो डंडियाँ मारता है, उसके तवक्कुल में ख़राबी है। इन कुन्तुम मुमिनीन, अमाना अलैकुम या हफीज, और मैं तुम पर मुहाफिज और निगबान नहीं हूँ कि मैं ज़रूर तुमसे करवाऊँगा, मैं तो सिर्फ बातें पहुँचा देनी है, बाकी जिसने डंडियाँ मारनी हो फिर भी मारता फिरेगा। इसलिए खौफ खुदा दिल में हो और मेरा नहीं अल्लाह का खौफ रखकर इस गुनाह को छोड़ने की ज़रूरत है, ताकि हर वक्त छोड़ा जा सके। जब अल्लाह के लिए छोड़ा जाएगा तो फिर हर वक्त छोड़ा जा सकता है, जब गैर अल्लाह के लिए होगा फिर जब गैर अल्लाह सामने है, गैर सामने तो बंदा नहीं करेगा, बाद में शुरू कर देगा। अमान अलैकुम बिहफीज़। قالوا يا شعيب، उन्होंने कहा شعيب صلاتك، का क्या तेरी नमाज तमर का तुझे हुक्म देती है، अन नत्र का कि हम छोड़ दें، माया वो दुआ बाहुना जिसकी बंदगी करते थे हमारे आबा व अजदाद، तेरी नमाज तुझे हुक्म देती है कि हम छोड़ दें जिसकी बंदगी हमारे आबाओ अजदाद किया करते थे। हर उम्मती यही रो रही है और यही कह रही है और इस अपने बड़ों को पेश कर रही है कि बस उनकी राह कैसे छोड़ दें। ये दरअसल क़यामत तक इंसान आने वाले इंसानों को ये दरस है कि अपने आबाओ अजदाद की इज़्ज़त तोक़ीर ज़रूर है, लेकिन दीन में और ख़राबी में उनकी इताअत नहीं है जब वो मसाइल हों और हक ना हो। अन नत्रुक मअबूद आबाउना अव अन नफ़अल फ़ी अमवालिना, कि हम ना करें, अव अन नफ़अल या कि हम करें ना, यानी ना करें, फ़ी अमवालिना अपने मालों में मा नशा, जो हम चाहें। ए शुएब, तेरी नमाजें तेरी दीनदारी तुझे ये सिखाती है कि हम छोड़ दें जिसकी बंदगी हमारे आबा अजदाद किए करते थे। यानी इस तरह के हर ज़माने में दीन के ताना दिया जाता है कि यार पिछली नमाजें पढ़ता है, बड़ी दाढ़ी है रखी है, ये कर रहे हैं, ये अजीब आदत होती है लोगों की। किसी बंदे ने इसी तरह साइकिल चलाते हुए किसी को साइकिल मार दी तो उन्होंने कहा इतनी बड़ी दाढ़ी है, और बस दाढ़ी है, ब्रेकिया थोड़ी है यार। तो मतलब दीन का ताना हर ज़माने में लोग देते हैं अमूमन अजीब ही। तो असला तो कहता अमर अन्ना तो कमाया बुदाबावना, कि क्या आपको आपकी नमाजें ये हुक्म दे रही हैं कि हम अपने आबा अजदाद की राह छोड़ दें, माबूद आबाउना अव अन नफ़अल फ़ी अमवालिना, ऐसी तरह हम ना करें अपने माल में, अपने कारोबार में आज़ादी ना हो हमें, हम जो चाहें वो ना करें। इस तरह के लोगों की सोच होती है, लोग हर पाबंदियों को किसी हद तक कबूल कर सकते हैं, लेकिन जब पैसों की बात होगी ना, वो पैसों की पाबंदी होगी, मईशत की पाबंदी होगी, तो इसे कोई नहीं बर्दाश्त करता। अव अन नफ़अल फ़ी अमवालिना मानशा, करें आप करें जो आप की मर्ज़ी हो, लेकिन जब तक अल्लाह की मानशा, अपनी चाहत के साथ अल्लाह की चाहत को भी देखें। इस्लाम ये कहता है, ये आसमानी दीनों का दरस है, हमेशा अल्लाह का ये दरस है और कुरान और हदीस का ये दरस है। और नफ़ालफ़ी माना कि हम ना करें अपने मालूम मानशा, जो हम चाहें। इन यही वजह है कि इस्लाम का भी कानून है ना कि हर कारोबार जायज़ है, कर सकता हूँ, इन लायक है जिससे रब ताला मना करे। तो ये आज़ादी है ना, ये आज़ादी दी है कि हर एक करो सिवाय उसके जिससे हम मना कर दें। इतनी आज़ादी, इतनी छूट है, और जिनको हराम किया वो बहुत कम है। इस्लाम के हराम करदा कारोबार बहुत कम है और हलाल बहुत ज़्यादा है। अगर आप मुवाजना करें तो 100 में से इस्लाम ने शायद 20% कारोबार हराम किया, ये मैं बड़ी तादाद बता रहा हूँ, अगर मैं 20 भी पूरा नहीं, 80% जो है वो जायज़ किया इस्लाम ने। इतनी आज़ादी दी और कितनी चाहिए इंसानों को, लेकिन लोगों को असल में वो 20 भी नहीं मंजूर, वो 10 भी नहीं मंजूर कि ये क्यों है। वो चाहते हैं कि बिल्कुल टोटल सारी इबलीस की हुकूमत हो, जिस तरह वो कहीं हम करते रहें, और अल्लाह की ये रज़ा नहीं हो सकती कि इंसान को पैदा खुद करे और मर्जी इबलीस की करवाए, ये नहीं हो सकता। और अन नफ़अल फ़ी अमवालिना मा नशा व इन्नक लअंतल हलीम रशीद, असल दीनदार हुआ कि जो माली मामलात में दीनदार हो, याद रखें कारो दुनिया में हर दीन में तो हर बंदा नमाज़ें सब कुछ ही हो जाएगा, हाजी साहब बन जाएंगे, लेकिन असल यह है कि बंदे के मामलात और फिर मईशत के मामलात, दुनिया के मामलात ये दीन के मुताबिक हो जाएं, ये बड़े मुश्किल काम होते हैं, ये फिर असल दीनदारी है। और ये इस्लाम है, हम इस्लाम और दीन को फ़कत मस्जिद तक महदूद कर बैठे हैं, यहूदियत और ईसाइत से मुतासर होकर। इस्लाम ठीक है कि यहूदियत हो सकती है तहरीफ़ शुदा, नसरानियत हो सकती है तहरीफ शुदा, हमारा इस्लाम तहरीफ शुदा नहीं है, एक कामिल कंप्लीट दीन है, इसमें कारोबार समेत सारी दुनिया के मामलात हैं और सब हैं। ये बाज़ार का भी दीन है, ये मस्जिद का भी दीन है, ये दुकान का भी दीन है, और ये
منڈی کا بھی دین ہے، ہر جگہ پہ یہ دین دین ہے، یہ گھر کا بھی ہے اور یہ باہر کا بھی ہے، یہ دین جو ہے. بے شک البتہ تو الحلیم بہت زیادہ برباد ہے، الرشید بہت سمجھدار ہے. یہ جیسے مذاق کر رہے ہیں، بڑا تو حلیم اور رشید ہے، بڑا جی پتہ، بڑا ہوشیار چالاک، جیسے بڑا ہوشیار چالاک ہے تو انکل انت الحلیم الرشید، تو بہت بہت زیادہ تو بردبار صابر اور رشید اور بہت سمجھدار. اور ساتھ یہ انداز بھی ہو سکتا ہے، دیکھیں ہو سکتا ہے کہ دیکھیں آپ اتنے حلیم اور رشید بن رہے ہیں، کیسی باتیں کر رہے ہیں. انکل انت الحلیم الرشید. قال كايكم من قوم ورأيتم تمہارا کیا خیال ہے، ان كنت على بينة من ربي، اگر میں ہوں واضح دلیل پر، من ربی اپنے رب کی جانب سے، ورزقنی من رزق حسن، اور اس نے مجھے دیا ہو رزق رزق حسن، اس نے مجھے اچھی روزی دی ہو، ورزقنی من رزق حسن، اگر میں اپنے رب کی طرف سے واضح دلیل پر ہوں، یعنی تم تو مجھے اور میری باتوں کو کھلواڑ سمجھتے ہو، مذاق سمجھتے ہو، اہمیت نہیں دیتے. بالفرض دو منٹ کے لیے سوچو، اگر میں حق پر ہوں اور یہ تمام باتیں میری نہیں بلکہ اللہ کی جانب سے میں کر رہا ہوں اور تم پھر نہ مانو، پھر کیا ہوگا تمہارا، کیا بنے گا تمہارا. ان كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا. قال كذي جاكم من قوم رضا، تمہارا کیا خیال ہے، ان كنت على بينة من ربي، اگر میں ہوں واضح دلیل پر، میں ربی اپنے رب کی طرف سے، ورزقنی من رزقا حسنا، اور اس نے مجھے رزق دیا ہو اچھا رزق. یہ بھی ہے نا کہ میں تمہاری طرح ڈنڈیاں نہیں مارتا اور رب تعالیٰ نے بڑی اچھی روزیاں پھر بھی مجھے دی ہوئی. مر جاتے ہیں وہ لوگ کیا جو حلال کی کمائیاں کرتے ہیں، جو حرام سے بچتے ہیں. جو ایک بندہ جو سود کے بغیر زندگی کو ناممکن سمجھتا ہے، تو وہ دیکھ لینا دنیا میں وہ لوگ بھی جی رہے ہیں جو سود سے دور دور بھاگتے ہیں اور ان کا نظام چل رہا ہے. وہ بھی جو دو جی رہے ہیں جو بینک کے قریب نہیں گئے ہیں اور بڑی امن کی زندگی ان کی گزر رہی ہے، وہ بھی دنیا بھی جی رہی ہے. جو آج کل کے طرح طرح کے معاملات جو دنیا میں چل رہے ہیں، جن کے بغیر جی دنیا کا کاروبار ناممکن سمجھا جاتا ہے، اس کے بغیر بھی تو دنیا کر رہے ہیں، کیا ہوا ان کو. تو اسی طرح یہ نبی بھی یہ کچھ نہ کر کے، اور رزقنی من رزقا حسنا، بہترین روزیاں سے مل رہی ہیں رب تعالیٰ نے مجھے دی ہیں، اور رزقنی من رزقا حسنا، اچھی روزی رب تعالیٰ نے مجھے دی ہے. تو اس مطلب یہ کہ اور یہ سمجھ یہ آئی کہ یہ ممکن ہے کہ بندہ حلال پر رہ کر اور حرام کما کر، حلال کما کر بہترین زندگی گزار سکے. لوگوں نے خام خواہ کی مجبوریاں بنائی، کیا کریں اس کے بغیر چارہ نہیں ہے، حالانکہ بڑے چارے ہوتے ہیں. وہاں صرف اپنی مجبوری اور منمانیاں ہوتی ہیں بندوں کی، اور اپنی مرضیاں ہوتی ہیں دراصل، اس کی بنا پر حلال کو حلال اور حرام کو حرام کہا جا رہا ہوتا ہے. اسلام جو ہے یہ دائمی دین ہے. اللہ کو خوب خبر تھی کہ جی 2023 میں دنیا میں کیا ہوگا، 2050 میں کیا ہوگا، اور 80 میں کیا ہوگا، سب کی خبر ہے. اور پھر اللہ نے یہ دین بھیجا ہے. یعنی ہو سکتا ہے کہ کسی زمانے میں یہ فیل ہو جائیں، اس لیے پھر بندوں کو دین کو چھوڑ کر اپنے فیصلے کرنے پڑ جائیں. کامل اور کمپلیٹ دین ہے، اور ہر لحاظ سے کامل ہے، سب کچھ اس میں ہے. اور یہ بھی نہیں ہے کہ ٹھیک ہے دین تو کامل تھا، بعض میں تحریف ہو گئی لہٰذا اس لیے مجبوری بن جائیں یہودی عیسائیوں کی طرح. نہیں، بلکہ ہر لحاظ سے کمپلیٹ بھی ہے اور بالکل اصل شکل میں موجود بھی ہے، کوئی اس کے اندر خامی خرابی نہیں آ سکی ہے. اب تو دنیا حتیٰ کہ کافر چیخ رہے، سود سے تنگ ہے. ہاں وہ انداز تھوڑا دوسرا اپناتے ہیں. اب یہ تو چونکہ اگر کہیں گے نا کہ جی سود حرام ہے، نہیں ہونا چاہیے، پھر تو مولوی صاحب کہلائیں گے، پھر تو لوگ کہیں گے کہ یار یہ تو ترقی یافتہ ذہن کے مالک نہیں ہیں، یا انتہا پسند ہے، شدت پسند ہے. تو اس طرح کھل کر کہہ نہیں سکتے، یہ اندازہ بنائیں گے کہ جی یعنی وہ انداز اپنا بدل لیں گے. بات وہی ہے جسے اسلام نے کہا کہ یہ حرام ہے، یہ ہلاکت ہے، یہ تباہی ہے. یمحق اللہ الربا یرب الصدقات ورزقنی من رزقا حسنا. وما اريد ان اخالفكم الا ما انهاكم عنه، میں نہیں یہ ارادہ رکھتا کہ تمہاری مخالفت کروں. اللہ اکبر. دیکھیں پھر یہ بھی ہے، یا تو یہ ہونا کہ ایک چیز سے تمہیں منع کروں، چھپ کر خود کروں، پھر تم کہہ سکتے ہو، شک کر سکتے ہو کہ یہ بندہ دھوکہ دے رہا ہے شاید ہمیں. ہمیں کاروبار سے منع کرتا ہے اور چھپ کر خود کرتا ہے، یہ تو دھوکہ دینے کے لیے کر رہا ہے. نہیں، جس سے میں تمہیں منع کر رہا ہوں خود بھی اس سے منع ہو رہا ہوں، تو یہ میری حقانیت کی دلیل ہے نا. دوسرا اگر یہ میں اس کی طرف نہیں جا رہا تو میں منع کر کے خود میں اس کی طرف نہیں بڑھ رہا، تو دلیل ہے اس بات کی کہ یہ چیز خطرناک ہے، یہ بہتر نہیں ہے، اس لیے میں خود بھی بچ رہا ہوں نا. جو بندہ اپنی جو چیز پسند کر رہا ہے خود اس سے بھاگ رہا ہے، تو یہ دلیل ہے اس بات کی کہ واقعی یہ نقصان دہ.
ہاں دوسروں کو ڈرانا یہ ہو سکتا ہے کہ بندہ کسی مقصد کے لیے ڈرا رہا ہو، جب خود بھی بندہ ڈر رہا ہے اور بھاگ رہا ہے تو یہ نقصان دہ چیز ہے اور ہر لحاظ سے ہے۔ وما اريد ان اخالفكم الى ما انهاكم عنه، وما اريد، اور میں یہ نہیں چاہتا ان اخالفكم کہ تمہاری مخالفت کرتے ہوئے اس چیز کی طرف جاؤں، ما انهاكم عنه جس سے تمہیں منع کر رہا ہوں، جس سے تمہیں منع کر رہا ہوں خود وہ شروع کر دوں، یہ کبھی میرا ارادہ نہیں ہوگا۔ اس میں یہ بھی ہے نا، ولا يجمنكم شنآن قوم على الا تعدلوا، بندہ کسی کی مخالفت پر آ کر پھر سب کچھ شروع کر دیتا ہے، بڑا بڑا کفر نکل آتا ہے بندے سے، میں ایسا نہیں ہوں کہ تمہاری مخالفت میں پھر ناجائز کام شروع کر دوں، یہ نہیں ہے۔ ان اريد الا الاصلاح ما استطعت، یہ میری سوچ ہے، ان اريد الا الاصلاح، میں ارادہ نہیں رکھتا مگر خیر خواہی کا ہی، میں خیر خواہی چاہ رہا ہوں تمہاری اور اپنی، ما استطعت جتنی میری طاقت ہے، وما توفیقی الا باللہ، نہیں ہے میری توفیق مگر اللہ رب العالمین کی جانب سے ہی، مجھے اللہ ہی توفیق دیتے ہیں، انبیاء بڑی محنت کر کے بھی میں جیسے میں نے پہلے کہا اللہ کا حوالہ دیتے ہیں ہر جگہ، وما توفیقی الا باللہ، یہ باتوں میں خصوصاً اللہ کی توفیق، دعوت میں اللہ کی توفیق بندے کو چاہیے، صبر و حلم میں اللہ کی توفیق چاہیے، وما توفیقی الا باللہ، علیہ توکل، تو اسی اللہ پر میں توکل کرتا ہوں، الیہ انیب، اور اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں۔ تو عبادت کی بڑی قسم توکل علی اللہ، انابت الیہ و الیہ انیب۔ ویا قوم میری قوم، لا یجرمنکم شقاقی، لا یجرمنکم، تم کو نہ اکسائے شقاقی میری مخالفت، ان یصیبکم مثل ما اصاب، کہ تمہیں پہنچ جائے پھر وہ مصیبت جو پہنچی قوم نوح کو، قوم ہود کو، قوم صالح کو، وہی بات پیچھے ہم نے کی کہ تم میرے خلاف کھڑے ہو کر میری ضد میں آ کر پھر تم وہ کام شروع کر دو کہ اللہ کے پکے مجرم بنو، اور تم پھر اللہ قوم ہود وغیرہ وغیرہ کی طرح عذاب دے دے۔ مخالفت حق والوں کی مخالفت، یہ آیت بتاتی ہے حق والوں کی مخالفت بندے کو گمراہ، صرف گمراہ ہی نہیں کرتی بلکہ بڑے بڑے عذابوں کے اندر دھکیل دیتی ہے۔ حق والوں کی مخالفت میں کوئی خیر نہیں ہے، خواہ وہ ضد کی بنا پر ہو، ذاتیات کی بنیاد پر ہو، دنیا پرستی کی بنیاد پر ہو، پیسوں کے لیے ہو، حق کو بندہ جان اور سمجھ کر قبول کرے بس توکل علی اللہ کر کے، اس لیے پیچھے توکل کی بات تھی، علیہ توکل تو الیہ انیب۔ تو یا قوم لا یجرمنکم شقاقی، تمہیں نہ ابارے میری مخالفت کے پھر تمہیں ملے، یعنی تم میری مخالفت اتنی کرو کہ پھر تمہیں عذاب پہنچے قوم نوح، قوم ہود، قوم صالح۔ وما قوم لوط منکم ببعید، اور لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم تم سے دور نہیں ہے، زیادہ دور نہیں ہے، ابھی ابھی گزر گیا، تم سے کچھ پہلے ہی ہلاک ہوئی، اللہ نے یہاں تذکرہ کیا نا، ساتھ ہی گزرا پیچھے۔ واستغفروا ربکم، یہ حل ہے کہ چھوڑ دو پرانے گناہ اور استغفار کر رب تعالیٰ کی طرف، واستغفروا ربکم، استغفار کرو اپنے رب سے، بار بار استغفار، عبادت وہ عبادت ناقص ہے جس میں استغفار رب نہ ہو، جس میں اپنے آپ کو بندہ گناہگار سمجھ کر اللہ سے معافی نہ مانگے تو وہ عبادت ناقص ہے بندے کی۔ وہ عابد ناقص ہے، وہ عابد خطا کار ہے جو اپنے آپ کو گناہگار نہیں سمجھتا، استغفار نہیں کرتا۔ استغفار صرف گناہگاروں کی صفت نہیں ہے، گناہگاروں سے زیادہ اس طرح میں نے پہلے کہا یہ عباد کی اور عابدین کی صفت ہوگی۔ واستغفروا ربکم، استغفار کرو اپنے رب سے، ثم توبوا الیہ، پھر اللہ کی طرف رجوع کرو، ان ربی رحیم ودود، بے شک میرا رب بہت زیادہ رحم کرنے والا، اتنا پیارا اللہ ہے، ودود بہت محبت کرنے والا، اس اللہ کی طرف بھاگو دوڑو، اس سے جڑ جاؤ، اس کی بندگی کرو، تو میں پھر عبادت بھی داخل ہے نا، تو ان ربی رحیم ودود، بے شک میرا رب جو ہے بہت زیادہ رحم کرنے والا اور بہت محبت کرنے والا رب تعالیٰ، رب تعالیٰ کی صفت ہے رحم، رحیم اور ودود، پیاری صفات ہے رب تعالیٰ کی، جو بندہ اس کے پاس جائے گا تو اللہ محبت بھی کریں گے، رحم بھی کریں گے اور شفقتیں بھی ہوں گی۔ قالوا یا شعیب، اتنی پیاری گفتگو، اس کا جواب سنیے، قالوا نے کہا یا شعیب، اے شعیب، ما نفقہ کثیرا مما تقول، ہمیں نہیں سمجھ آتی بہت ساری وہ باتیں جو آپ کرتے ہیں، تیری باتیں ہمیں سمجھ نہیں آتی۔ بہت ساروں نے تو شعیب کو خطیب الانبیاء لکھا اور بتایا ہے، بہت فصیح اور بلیغ پیغمبر تھے یہ شعیب علیہ الصلوۃ والسلام، کتنی پیاری پیاری باتیں، کتنے پیارے انداز سے، کتنی گہری باتیں کی ہیں انہوں نے، اگر ٹائم ہو ہر ایک پر تفصیلی بات کی جائے، بہت گہری باتیں ہیں، اور ان کا جواب سنیں، ما نفقہ کثیرا مما تقول، ہمیں تیری بہت ساری باتیں جو تو کرتا ہے ہمیں نہیں سمجھ آتی، ہمیں بہت ساری باتیں نہیں سمجھ آتی۔ بات وہی ہے کہ فقہ یہ منافق کی
اور کافر کی صفت ہو نہیں سکتی نا، مسئلہ اس طرف ہے، ادھر نہیں ہے، یہاں اس کی شعیب کی باتوں میں کوئی خامی نہیں ہے، ان میں خامی ہے، ان میں خرابی ہے، ان میں کفر ہے، شرک ہے، ایسی گندگی ہے، اس کے بنا پر فراست مر چکی اور ختم اللہ علی قلوبہم، یہ معاملات ہو گئے ہیں. ما نفقو کثیرا مما تقول. اب بھی آپ دیکھ لیں قرآن حدیث کی بڑی پیاری پیاری واضح ترین باتیں ہوں گی، مسائل ہوں گے، ان کی تسلی نہیں ہوگی، نہیں سمجھ آئے گی جب تک اپنی کتاب نہیں کھولی ہوگی، جب تک اپنا فتوہ نہیں پڑھا ہوگا اس میں پتہ نہیں کیا سے کیا لکھا گیا ہو. قرآن کی باتوں پر ان کو اعتماد اور اطمینان نہیں ہوگا. یہ بڑا گوشت ہے یہ نہ کھائے، یا ہر بندہ نہیں کھا سکتا، ہضم نہیں قبول کر سکتا ہر، اور پھر معاملات بگڑتے ہیں، منع کرتے ہیں باقاعدہ قرآن سے. اس کے لیے 14 علوم چاہیے اور 15 چاہیے اور 18 چاہیے، جو شاید عمر رضی اللہ عنہ کے پاس بھی نہیں تھے. پھر تو قرآن کے کس کے لیے؟ پھر فرشتوں کے لیے بھی نہیں رہے گا، جو ان کے نام یاد علوم یہ فرشتوں کے پاس بھی نہیں ہوں گے، چونکہ بعض تو ہے ہی شیطانی. منطق فلسفے کو آپ پڑھے، اس میں کیا نہیں پایا جاتا؟ اسے تو اللہ اور رسول نے منع کیا باقاعدہ. اگر اس کو آپ شر رکھ دیں قرآن حدیث کے فہم کے لیے تو پھر کیا؟ نحن امۃ امیہ، نبی اسلام فرماتے ہیں ہم ان پڑھ لوگ ہیں. جی اللہ کتاب لائے ہیں، سادی سی کتاب بس پڑھتے ہیں، سب باتیں سمجھ آ جاتی ہیں، ہر مسئلہ الحمدللہ قرآن حدیث سے حل ہو جاتا ہے انسانوں کا. ما نفقو کثیر مما تقول، ہمیں الحمدللہ سمجھ آتی ہیں قرآن کی باتیں بھی، حدیث کی باتیں بھی، اور پیاری آتی، پیاری سمراد ہے کہ ہماری ضرورتیں بڑی پیاری پوری ہو جاتی ہیں اس سے. جن کی نہیں ہوتی اللہ کرے ان کی بھی ہونا شروع ہو جائے. ما نفقو کثیر مما تقول وَإِنَّا نَرَاكَ فِينَا ضَعِيفًا، اور بے شک ہم آپ کو دیکھتے ہیں اپنے میں ضعیف اور کمزور. بات وہی ہے، دین تو ان کو نظر نہیں آتا، ان کی نظر دنیا پہ ہی ہوتی ہے نا، دنیا پہ گھوم رہی ہوتی ہے، دنیا ہی زندگی کا محور ہے اور پیسے ان کے لیے سب کچھ ہے. تو ان سے بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ ہم میں سے ضعیف اور کمزور ہیں، کوئی جتہ، کوئی جماعت، کوئی قبیلہ، کوئی پیسہ، کوئی جائیداد ہے ہی نہیں آپ کی، تو اس لیے آپ افضل ہیں ہی نہیں ہم سے. تو دنیا کو، دین کی افضلیت کے لیے دنیا کو دلیل کیسے بنایا جائے گا؟ عقل نہیں مانتی، عقل نہیں مانتی. دین کے لیے، دین کی افضلیت کے لیے دلیل دین سے ہی لینی پڑے گی، نہ کہ دنیا سے، دنیاوی مال و متاع، جاہ و منقبت، عہدوں سے، کاروبار سے، اور ایسے اور دنیاوی مسائل سے. تو یہ پرانے امتوں کی یہ حالت تھی، کافروں کی، کہ وہ کہ دین کو دنیا کے آئینے میں پرکھا کرتے تھے اور دیکھا کرتے تھے. وَإِنَّا لَنَرَاكَ فِينَا ضَعِيفًا وَلَوْلَا رَحْمَتُكَ لَرَجَمْنَاكَ، اور اگر آپ کا یہ کنبہ قبیلہ نہ ہوتا، خاندان نہ ہوتا، جماعت نہ ہوتی، لَرَجَمْنَاكَ، ہم تجھے رجم کر دیتے. خوف خدا نہیں ہے، قبیلے کا خوف ہے. اس لیے رب العالمین نے کافروں کے مقابلے میں ایمان کے ساتھ ساتھ ظاہری تیاری کا بھی کہا نا، کہ انہیں ایمان تو نظر، انہیں یہی چیزیں نظر آئیں گی جو ظاہری ہیں. وَلَوْلَا رَحْمَتُكَ لَرَجَمْنَاكَ، اگر تیری جماعت نہ ہوتی ہم تجھے پتھر مار مار کر رجم کر دیتے. تو یہاں نبی کی اللہ حفاظت فرماتے ہیں نا، انبیاء کو رب العالمین ہمیشہ مضبوط قبائل میں پیدا کیا کرتے ہیں، تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ دیکھ لیں کہ اگر دشمن کچھ نہیں بگاڑ سکے، کئی دفعہ سوچ کر بھی پھر بنو ہاشم وغیرہ کے ڈر سے ہی خاموش ہو جایا کرتے تھے. وَلَوْلَا رَحْمَتُكَ لَرَجَمْنَاكَ، وہ حدیث ہرقل میں بھی یہ بات بھی ذکر ہے کہ نبی جو ہے اللہ ان کو عالی نصب بنا کر بھیجا کرتا ہے، اچھی حسب و نصب کا مالک بنایا کرتا ہے. وَلَوْلَا رَحْمَتُكَ لَرَجَمْنَاكَ، اگرچہ اللہ کے ہاں تقوی کی بنیاد ہے، اس میں تقوی ہے، اور جس خاندان نسل سے بھی تعلق رکھتا ہے وہ اللہ کے ہاں افضل ہے اور اس کی اہمیت ہے، ضرور ہے. لیکن اگر بندہ دیندار بھی اور ساتھ اچھی نسل، اچھا خاندان بھی ملے، تکبر وغیرہ کے علاوہ ہو، فخر کے علاوہ، تو یہ بھی اللہ کی نعمت ہوتی ہے انسان کے لیے کہ اسے وہ اللہ کے قریب کرے نہ کہ دور کر دے. وَلَوْلَا رَحْمَتُكَ لَرَجَمْنَاكَ وَمَن أَنْتَ عَلَيْنَا بِعَزِيزٍ، اور آپ ہم پر کوئی غالب بھی نہیں، یعنی کہ ہم آپ کو رجم کرنے لگے، مارنے لگے، اور پھر آپ ہم مار نہ سکیں، آپ اتنے تکڑے ہو، اتنے نہیں ہیں. وَمَن أَنْتَ عَلَيْنَا بِعَزِيزٍ، ہم کر سکتے ہیں، بس تیری قوم کا خیال ہے، یا تو تیری قوم تکڑی ہے، یہ مانا، یا یہ ہوتا ہے نا، کہا جاتا ہے کہ پرل مانس کا یہ بنتا ہے، کہاوت سی ہے پشتو کی، ماریں گے تو اس سے 100 چہرے جو ہیں یا 100 منہ جو ہیں وہ جلیں گے، انہیں تکلیف ہوگی. بات اوقات ہوتا ہے کہ آپ اس بندے کو تو مار سکتے ہیں، لیکن اس کو ماروں گا تو وہ فلانا ناراض ہوگا، یا وہ مجھے مار سکتا ہے، وہ مار، اس لیے پھر آپ اسے بھی نہیں مارتے. تو اس لیے کہ آپ تو نو پرابلم ہمارے لیے، لیکن جب دیکھتے ہیں کہ پیچھے کنبہ قبیلے، ان کی ناراضگی ہے یا ان کی جنگ وغیرہ، اس بنا پر پھر ہم رک جاتے ہیں. وَلَوْلَا رَحْمَتُكَ لَرَجَمْنَاكَ وَمَا أَنْتَ عَلَيْنَا بِعَزِيزٍ. قَالَكَ يَا قَوْمِ، مَرِي قَوْمِ أَرَحْتِ يَعَزُّ عَلَيْكُمْ مِنَ اللَّهِ، أَرَحْتِ، کیا میری جماعت، جب دل میں اللہ کی تعظیم نہیں رہے گی تو پھر غیر اللہ کی رہے گی،
اس لیے قوم قبیلے کی تعظیم اور عظمت ہے اللہ کی نہیں ہے اور اسی پر پکڑ کر رہے ہیں کہ شعیب علیہ السلام وہی بات ایسے کر رہے ہیں کہ یا قوم میری قوم ارحت یعز علیکم من اللہ کیا میری جماعت زیادہ معزز اور لائق احترام ہے تم پر اللہ سے بھی زیادہ اللہ کا خوف تمہیں نہیں ہے اور میری قوم کا ہے اس کی عزت نہیں ہے اور اس کی ہے اعز علیکم من اللہ کہ وہ تخصموں کہ تم نے اس کو پکڑ رکھا ہے بنا رکھا ہے یعنی اس کا تو تم خیال رکھتے ہو بلکہ وہ تخصموں تم نے بنا رکھا ہے رب تعالیٰ کو ہو کہ ضمیر اللہ کی طرف تم نے رب تعالیٰ کو بنا رکھا ہے ورا تم زیرگی اپنے پیٹ پیچھے پھینکا ہوا یعنی رب تعالیٰ کو پیچھے پھینک دیا ہے اس کی اہمیت نہیں ہے کوئی حیثیت نہیں ہے اس کا کوئی خیال نہیں رکھ رہے اور اس کو آگے لے آئے ہیں اور اس کا خیال رکھا جا رہا ہے وراءکم ظہریہ ان ربی بما تعملون محیط و بے شک جو تم عمل کرتے ہو اللہ رب العالمین سے خوب گرنے والے اللہ کے ارادے اس کی پکڑ سے خارج بالکل نہیں ہے ویا قوم اعملوا علی مکانتکم اے میری قوم اعملوا علی مکانتکم تم عمل کرو اپنی جگہ انی عامل نبی کرتا ہوں آپ دیکھ رہے ہیں نبی اچھی طرح دعوت دے کر آخر میں سر جملے لاتے ہیں اعملوا علی مکانتکم یا انی بری وغیرہ پر دعوت دی پھکا پھر اس کے بعد ہی جب بالکل ناامیدی ہو گئی پھر یہ جملے کہنے نہ کہ ہماری طرح کہ پہلے دن ہی بس لکم دینکم ولی دین پکا مسلمان ہوگا اور اس سورہ کافرون سنا رہے ہوتے ہیں لکم دینکم ولی دین ویا قوم اعملوا علی مکانتکم میری قوم تم عمل کرو اپنی جگہ انی عامل میں بھی عمل کرنے والا سوف تعلمون قریب تم جان لو گے کیا کس کی جیت ہوتی ہے اور کس کی جیت نہیں ہوتی کون ناکام اور خسارے میں پڑتا ہے سوف تعلمون میں آتی عذاب یخزید قریب تم جان لو کس کے پاس آتا ہے عذاب یخزید جسے رسوا کر دے گا صرف عذاب ہی نہ ہوگا رسوائیاں بھی ہوں گی ومن وکاذب اور کون جھوٹ ہے کس کی دعوت جھوٹی ہے تم مجھے جھوٹا سمجھتے ہو خبر ہو جائے گی جھوٹا کون وارتقبوا تم بھی انتظار کرو انی معکم رقیب میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والا ہوں میں بھی منتظر ہوں تم بھی انتظار کرو وارتقبوا انی معکم رقیب یعنی وہی انجام کا انتظار پھر بار بار انجام کی بات وجہ یہ ہے کہ انجام متقین کے پیچھے گزرا اور عاقبۃ للمتقین ہے نا اور یہ پھر اس امت کو بھی درس ہے مشرکین مکہ وغیرہ کو بھی درس ہے کہ انجام سے فیصلہ ہو جائے گا اب اگرچہ تمہاری طاقتیں ہیں شہرتیں ہیں سب کچھ ہے لیکن انجام جو ہے اسی نبی کا بہتر ہوگا مسلمان ہی جیتیں گے جب اسلام کے مقابلے میں بندہ آیا ہے تو جیت نہیں سکا ہے وقتی طور پر اونچ نیچ ہو سکتی ہے لیکن انجام کے اعتبار سے وہ ہمیشہ کے لیے وہ جیت نہیں سکتا ولما جاء امرنا جب آیا ہمارا حکم نجینا شعیبا ہم نے نجات دی شعیب علیہ السلام والسلام کو والذین آمنوا معہ اور ان کو جو ساتھ ایمان لائے تھے وہی بات برحمت منا اپنی رحمت سے وہ ایمان لائے پھر رحمت منا پھر تو ایمان اور اعمال سے اللہ کی رحمت اور پھر اللہ کی رحمت کے بنا نجات برحمت منا وخذت الذین ظلموا الصیحۃ اور پکڑا ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا تھا صیحۃ شیخ نے آ پکڑ لیا فاصبحوا فی دیارہم جاثمین وہ ہو گئے اپنے گھروں میں جاثمین گھٹنوں کے بل گرے ہوئے اندھے منہ پھر گر گئے ان کی بھی یہ حالت یہ ہو گئی جو بھی سیدھا نہ ہو اللہ العالمین پھر یہ اس کے یعنی جان دنیا میں اس کے مشکل اس کے سامنے مشکلات ہوتی ہیں ہر کام یہ الٹا ہو رہا ہوتا ہے کوئی کام سیدھا نہیں ہوتا اسی طرح پھر مرتے ہوئے اور مرنے کے بعد بھی اللہ اسے اندھا منہ اور الٹا ہی کر دیتے ہیں جب دین نہ ہو کالم یغنوفیا گوئے کہ وہ رہا ہی رہے ہی نہ ہو بالکل ختم صفایا ہو گیا فاصبحوا فی دیارہم جاثمین وہ ہو گئے اپنے گھروں میں جاثمین اندھے منہ کالم یغنوفیا گوئے کہ وہ رہے ہی نہ ہو اللہ خبردار بہت لمدینہ دوری ہے مدین کے لیے قوم شعیب کما بعدت ثمود جس طرح کے ثمودی دور بڑھ کے تباہ ہوئے برباد ہوئے لعنتیں برسی ان پر اس طرح ان پر بھی ہے بعدت ثمود جو بھی ایسا کام کرے گا تو ایسے ہی ہلاک ہوگا علی بعد لمدین کما بعد ثمود اس کے بعد واقعہ موسیٰ علیہ السلام کا یہاں سے شروع ہے وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَىٰ بِآيَاتِنَا یقینا ہم نے بھیجا موسیٰ علیہ السلام کو اپنی واضح نشانیاں دے کر معجزات تک تورات وسلطان مبین اور واضح نشانی خصوصاً لاٹھی وغیرہ بہت بڑی نشانی دی رب تعالیٰ کی آیتیں دے کر بھیجا کتاب و سلطان مبین معجزات اسی طرح آیتیں میں دونوں مراد اور سلطان سے مراد پھر لاٹھی وغیرہ الٰہ فرعون فرعون کی طرف عمری ان کے سرداروں کی طرف بھیجا لیکن انہوں نے بات نہیں مانی ظاہر ہے جب اللہ جیسے سواجی الحمدللہ بات ہوئی
کہ جب نبی کی نہیں مانے گا بندہ تو پھر غیر نبی کی مانے گا، پھر کسی گمراہ کی پیروی کرے گا، وہ کوئی سیاسی لیڈر ہوگا، کوئی مذہبی گمراہ ہوگا، اس کے پیچھے چلے گا۔ اس لیے وہ بندہ جو کہتا کہ جب میں کسی کی نہیں مانتا، کسی کے پیچھے نہیں چلتا، وہ اکثر پھر پھنس جاتا کسی نہ کسی جگہ جا کے۔ بلکہ یہ نظریہ اللہ اور رسول کا نہیں، کسی کی نہ مانے آپ آزاد رہیں، بلکہ اللہ اور رسول کا نظریہ یہ ہے وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، سچوں کو تلاش کریں جو صحیح عقیدے والے لوگ ہیں، صحیح افراد ہیں اور قرآن و حدیث کی بات کرنے والے ہیں، علماء ربانیین ہیں اور اسی طرح صحیح مذہبی پیشوا ہیں، انہیں تلاش کریں اور ان کی پیروی کریں، پھر بچ سکیں گے۔ جی میں آزاد ہوں، جی میں خود بس کسی فرقے سے میرا تعلق نہیں، میں خود ہی سب کچھ، یہ ہمارے تکبر ہوتا ہے۔ دراصل اللہ اور رسول کا یہ درس نہیں ہے کہ کسی فرقے سے تعلق نہ ہو، اللہ اور رسول کا درس یہ ہے کہ آپ تحقیق کریں، ریسرچ کریں اور وہ جنتی فرقہ تلاش کریں اور اس کے ساتھ ملیں۔ وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، مَعَنَانِ وَأَصْحَابِ کہا تھا نا کہ 73 فرقے ہوں گے، کلہم فی النار الا واحدہ، 72 جہنم، ایک فرقہ جنت جائے گا، فرقہ جنت جا رہا، اس فرقے کی تلاش کرنی ہے انسان نے۔ یہ اللہ اور رسول کا درس ہے، کہ یہ نہیں ہے کہ جی میرے کسی سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور یہ جو کہتا ہے کسی سے نہیں، اس کا ہر سے ہی تعلق نکل آتا ہے، پھر یا بیک وقت ساروں سے ہوگا، یا کبھی اس کی بات لے گا، کبھی ادھر کی لے گا، کبھی یہاں اس فرقے میں ہوگا، کبھی وہاں ہوگا، اور پھر وہ گھومتا رہے گا بعض انسانوں کی طرح۔ نہیں، حق کو تلاش کریں، اللہ اور رسول سے بڑی بات کسی کی نہیں ہو سکتی۔ بات ہی ختم کہ صادقین کو تلاش کریں، جو سچے افراد، ہم نے بات کی تھی، سچے افراد، سچے لوگ، سچی جماعت، انہیں تلاش کیا جائے اور ان کے ساتھ چلا جائے۔ یہ اللہ اور رسول کا درس ہے، اس جماعت کو تلاش کیا جائے جس پر، جس کی نسل جا کر، جن کا تعلق جا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، اصحاب رسول سے نکلتا ہو۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ إِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ فِرْعَوْنَ، اور ان کے سرداروں کی طرف بھیجا، لیکن انہوں نے ان کی بات نہیں مانی، تو فَاتَّبَعُوا أَمْرَ فِرْعَوْنَ، انہوں نے تابع داری کی فرعون کے حکم کی، پھر فرعون کے پیچھے لگ گئے۔ تو کیا فرعون اچھا بندہ تھا، یا اس کے معاملات ٹھیک تھے، اس کے احکامات ٹھیک تھے؟ وَمَا أَمْرُ فِرْعَوْنَ بِرَشِيدٍ، فرعون کا حکم، معاملہ کوئی ہوشیاری اور سمجھداری والا نہیں تھا۔ ظاہر جہنم کی راہ دکھانی تھی جو سمجھ والی ہو نہیں سکتی۔ یَقْدُمُ قَوْمَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، وہ آگے ہوگا اپنی قوم کے قیامت کے دن، آگے ہوگا۔ فرعون کی تابع داری کی نا، فرعون کو لیڈر بنایا، اپنا قرآن حدیث سے منحرف بندے کو بنایا، تو فَأَوْرَدَهُمُ النَّارَ، وہ ان کو آگ میں داخل کرے گا۔ یاد رہیے، اور اچھی طرح یاد رکھیں اس بات کو، کہ اس وقت بڑا افسوس ہوتا ہے، ایک بندہ موحد کہلائے گا، پکا سچا نمازی ہوگا، اور سیاست کے لیے وہ کسی مشرک، بدعتی، منحرف یا ملحد آدمی کو اپنا لیڈر سمجھے گا اور کہے گا اور فلانے سے میرا تعلق۔ کیا یہ سیاست اسلام نہیں ہے؟ سر ہم نے بات کی، بالکل اسلام ہے یہ۔ ڈھونڈیے اگر قرآن و حدیث کے مطابق جو اسلامی تصور سیاست ہے کر رہا ہے، تو اس کے پیچھے ہو جائیے، نہیں تو کسی کو ٹچ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جب ایسے معاملات ہو کہ کوئی اللہ اور رسول کے راستے چل رہا ہو۔ ایک بندہ مشرک ہو اور آپ اسے مشرک مانتے ہوں، خود بندہ مانتا بھی ہے، اور پھر بھی اسے جی اپنا لیڈر سمجھے گا، تو یہ کیسا موحد ہے؟ اس کی توحید میں شک ہے۔ اس لیے بالکل اس وقت ہم ایک سیاست کو اسلام سے الگ تھلگ ایک چیز، حالانکہ اس سے آپ بات پوچھیں کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں، کہتا ہے یار یہ تو سیاسی معاملہ ہے، یار دینی تھوڑی ہے، تو سیاست یہ تو پھر وہی بات ہوگی کہ یہود و نصارہ کی طرح اسلام سے الگ چیز آپ تصور کر رہے ہیں کیا؟ یہ ایک ہی ہیں۔ اس لیے اگر ایسی سیاست ہوتی ہے، کرنے والے ہیں، بہت اچھی بات، نہیں تو کسی سے جڑنے کی ضرورت نہیں، وہاں پھر آزاد رہیں، علماء ربانیین سے جڑیں، اللہ سے جڑیں، قرآن سے جڑیں، حدیث سے جڑیں، یہ پھر آپ کے لیے کافی ہے۔ پھر اس زمانے میں فاعتزل تلک الفرق کلہا، جتنی بھی سیاسی جماعتیں تمام سے جدا ہو جائیں، وہاں یہ باتیں نہیں یاد آتی۔ ہر بندہ دنیاوی معاملے میں کسی نہ کسی سیاسی پارٹی سے تعلق رکھتا ہے، اور وہاں یہ بات نہیں آتی۔ دین میں جی میرا کسی فرقے سے کوئی تعلق نہیں، میں نیوٹرل آدمی ہوں، آزاد ہوں مکمل، وہاں پھر یہ چیز آنے لگتی ہیں، حالانکہ وہاں اس کے برعکس ہونا چاہیے۔ بہرحال بھلے آپ سمجھتے یہ ہوں اور کہتے یہ ہوں کہ میں اس کی تابع داری شرکیات میں نہیں کرتا، لیکن محبت تو اس مشرک کے دل میں آ گئی آپ کے، اس کے دفاع تو شروع کر دیا آپ نے، اور ہو سکتا ہے کل اس کا کوئی شرکیہ کام بھی آپ سپورٹ کرنا شروع کر دیں۔ کر رہے ہوتے ہیں جی، یہ تو اس لیے مزاروں پر جاتے ہیں کہ یار یہ سیاسی مجبوریاں ہوتی ہیں، کہتے نہیں ہیں کیا یہ لوگ، یہ بس لوگوں کو دکھانے کے لیے فلانے مزار پر گئے ہیں، یہ کیے وہ کیے، یہ بات پر دفاع شروع ہو جاتا ہے، انسان شروع کر دے گا۔ تو لہٰذا یہ فرعون کی پھر سیاست ہونے لگے گی، فَوْرَ لَهُمُ النَّارُ وَبِئْسَ الْوِرْدُ الْمَوْرُودُ،
يخدم قومه يوم القيامة يخدم قومه. بلا مبالغہ میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ یہ آپ جو توحید رکھنے والے ہیں یہ ان سارے سیاسی لیڈر مل بھی جائیں ان سے اعلیٰ ہیں، آپ افضل ہیں، لیڈر بننے کے لائق آپ ہیں، آپ توحید والے ہیں، کیا ان بچوں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں؟ بچے ہیں، کچھ نہ جاننے والے قرآن سے منحرف لوگ ہیں اور عقائد اور ایسی اور گندگیوں اور گمراہیوں کے شکار یہ طبقہ ہے. اس لیے اگر جہاں دل مطمئن نہ ہو تو بالکل نہ جائیے، اللہ و رسول سے جڑیے، قرآن سے جڑیے، حدیث سے جڑیے. بھلے بڑے مذہبی لوگ بھی یہ نعرے بلند کرتے ہیں پھرے، لیکن جاننے اور سمجھنے کی ضرورت ہے معاملات کو. یقدم قومہ یوم القیامہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیاری بات کی، بات ہی ختم کر دی. من اتا باب السلطان افتتنہ، جو بھی بادشاہ کے دروازے آیا وہ فتنے میں پڑ گیا، ان کے دروازے پھر آپ جان سکتے ہیں. یقدم قومہ یوم القیامہ، یہ فرعون جو ہے آگے ہوگا قیامت کے دن اپنی قوم کے فوردہم، ان کو لیڈ کر رہا ہوگا. سورہ بنی اسرائیل میں بات آ رہی ہے، یوم ندعو کل اناس بامام، ہر بندہ اپنے لیڈر اور پیشوا کی آواز سے ہی پکارا جائے گا. یقدم ینو، پھر بندے کی پکار بھی پھر اس انداز سے اسے لگے. یقدم قومہ یوم القیامہ، وہ آگے ہوگا اپنی قوم کے قیامت کے دن. فوردہم النار، ان کو داخل کرے گا جہنم میں. اور بئس الورد المورود، اور وہ بری جگہ ہے وارد ہونے کی، اور گاٹھ بہت برا ہے جس پر وہ وارد کیے جائیں گے، یعنی بری جگہ ہے جہنم جہاں یہ لوگ وارد ہوں گے. اُدْبِعُوا فِي هَذِهِ لَعْنَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور لگا دی گئی ان کے پیچھے اس دنیا میں لعنت، لعنت، لعنت و یوم القیامہ، قیامت کے دن بھی یہاں بھی لعنت وہاں بھی لعنت ان پر برسے گی. بئس الرفد المرفود، یہ لعنت جو ہے بئس الرفد، کس قدر برا. عطیہ تحفہ اور مرفود، جو عطیہ تحفہ وہ دیے جائیں گے، کتنا برا تحفہ یہ دیے جائیں گے کہ لعنت، لعنتیں برس رہی ہے، لعنتوں کا تحفہ انہیں دیا جائے گا. ذالک من انباء القرى نقصہ علیک منہا، ذالک یہ من انباء القرى، من انباء القرى بستیوں اور نسلوں کی خبروں میں سے جو پہلے گزر چکی. نقصہ علیک، ہم آپ پر بیان کرتے ہیں. منہا قائم، ان میں سے بعض کھڑی ہیں بستیوں، حسیل بعض کٹ چکی ہے، کاٹی گئی ہیں، نست و نابود کر دی گئی ہیں، اب بھی دیار عاد و ثمود کھڑے ہیں، وہ بعض کے کنویں موجود ہیں، وہ محلات موجود ہیں دنیا میں، اور بعض وہ ہیں کہ جن کے نام تو ہمیں ملتے ہیں اور پتہ نہیں کہ کون تھے کہاں تھے، ختم ہو گئے، اور بعض کے نام تک بھی نہیں ملتے. منہا قائم و حسیل، یہ اللہ نے ہلاک کیے ہیں، تباہ کیے ہیں جب انہوں نے اللہ کی بندگیاں نہیں کی، غلامیاں نہیں کی. اما ظلمناہم، حسین کا اپنا معنی فصل کا کاٹنا ہوتا ہے نا، وہ اشارہ ہے کہ بالکل نست و نابود کر دیا، ختم. اس طرح کی کھیتی ہوتی ہے جب کاٹ دی جائے، تھریشر ہوا اور ٹریکٹر پھر گیا تو پھر وہ مٹی نظر آتی ہے، کوئی کھیتی، کوئی سبزہ، کچھ نہیں نظر آتا، کوئی بوٹا شوسا، اسی طرح ختم، نشان ان کے مٹ گئے. وہ حسین، اما ظلمنا، انہیں ظلم نہیں کیا. ولیکن ظلموا انفسهم، لیکن انہوں نے اپنے آپ پر خود ظلم کیا. اما اغنت عنہم آلیہتہم اللتی یدعون من دون اللہ، بس کفایت نہ کیا ان سے ان کے آلیہوں نے، ان کے آلیہوں نے انہیں کوئی فائدہ نہ دیا، انہیں نہ بچا سکے. اللتی وہ یدعون من دون اللہ، جس کو یہ پکارتے تھے، جس کی بندگی کرتے تھے اللہ رب العالمین کے علاوہ، من شئن، کچھ بھی فائدہ نہ دیا. لما جاء امر ربی، جب آ گیا تیرے رب کا حکم اور عذاب آ گیا، تو کوئی پھر کچھ فائدہ نہیں دیے غیر اللہ کے بندگیوں اور غلامیوں نے، لہٰذا اسی اللہ کو کی بندگی کرو جو بچاتا ہے مصیبتوں شدائد اور عذابوں سے. اور مازادوں غیر تدبیب، اور انہیں زیادہ نہ کیا سوائے خسارے کے، ان کے خسارے میں اضافہ کیا، ترقی اور ہدایت میں اضافہ ان کا بالکل نہ ہو سکا. ظاہر خسارے میں اضافہ ہونا، یہ جو پوشتر ہے اپنے اس معبود کو، اس کی بندگیاں ہوتی رہی ہیں، قیامت کے دن بندگیاں فائدہ کیا دیں گی، بندگیاں پھنسا دیں گی اس انسان کو، اس کے مشکلات میں اضافہ کر دیں گی، یا اللہ کا مجرم بنے گا. جس قدر یہ زیادہ بندگی کرے گا، جس قدر زیادہ جتنے زیادہ سجدے دے گا، جس قدر زیادہ بکرے ذبح کرے گا، جس قدر زیادہ نظر و نیاز مانے گا، تو اس قدر اس کا خسارہ جو ہے وہ بڑھتا جائے گا، اللہ سے یہ دور ہوتا جائے گا، جہنم کے قریب ہوتا جائے گا اور جنت سے دور ہوتا جائے گا. وما زادوہم غیر تدبیب، اس لیے ایک اللہ کی بندگی ہوگی، اور ایک اللہ کی ہوگی اور بہت زیادہ ہوگی. اس صورت کے بڑے درس یہ تین ہی ہیں، بندگی ہوگی، ایک اللہ کی ہوگی اور بہت زیادہ ہوگی. وَكَذَلِكَ أَخَذَ رَبُّكَ، وَكَذَلِكَ أَخَذَ رَبُّكَ، اسی طرح تیرے رب کی پکڑ ہے. اِذَا أَخَذَ الْقُرَى، جب وہ پکڑتا ہے بستیوں کو، یہ ڈرایا جا رہا ہے کہ دیکھیں اللہ کی پکڑ اس طرح ہوتی ہے، لہذا جاگ جاؤ،
سنبھل جاؤ، ہدایت کی طرف آؤ، عبادتوں کی طرف آؤ، شرک چھوڑ دو، توحید کی طرف آؤ۔ وَكَذَلِكَ خَذَ رَبِّكَ إِذَا خَذَ الْقُرَى، اسی طرح رب کی پکڑ ہوتی ہے، اذا خذ القرى، جب پکڑتا ہے بستیوں کو، یہ ظالم، اس حال میں کہ وہ ظالم ہو، ان اخذه علیم شدید، بے شک اس اللہ کی پکڑ بڑی سخت اور بڑی دردناک، علیم دردناک، اسی طرح پھر شدید سخت ہوتی ہے رب تعالیٰ کی، بعض اوقات ایک سخت ہوتی ہے دردناک نہیں ہوتی، بعض اوقات دردناک ہوتی ہے سخت نہیں ہوتی، اللہ کی پکڑ میں دونوں ہیں، وہ سخت بھی ہے اور دردناک بھی ہے۔ ان فی ذلک لآیة لمن خاف عذاب الآخرة، بے شک اس میں نشانی ہے، اس میں البتہ نشانی ہے، لمن خاف عذاب الآخرة، اس بندے کے لیے جو آخرت کے عذاب سے ڈر جائے اس کے لیے نشانی ہے۔ ذلک یوم مجموع له الناس، ذلک یوم، یہ وہ دن ہے، مجموع له الناس، کے جمع کیے جائیں گے اس کے لیے لوگ، اس دن کے لیے لوگ جو ہیں وہ جمع کیے جائیں گے، آخرت کا دن یہاں لوگوں نے جمع ہونا ہے، وذلک مجموع، جمع کیے جائیں گے، بھلے ان کا دل نہ کرے۔ وَذَلِكَ يَوْمُ مشہود، اور یہ ہے دن یوم مشہود، ایک معنی سب حاضر کیے جانے کا دن ہے، یوم مشہود دن ہے، مشہود حاضر کیے جانے کا، تمام لوگ اس میں حاضر ہوں گے۔ دوسرا معنی یہ گواہیوں کا دن ہے، گواہیاں ہوں گی اس دن، دونوں ٹھیک۔ وَذَلِكَ يَوْمُ مشہود، وَمَا نُؤَخِّرُهُ إِلَّا لِأَجَلٍ مَّعْدُودٍ، اور ہم نہیں لیٹ کرتے اس دن کو، اس عذاب کو، إِلَّا لِأَجَلٍ مَّعْدُودٍ، مگر ایک معین مدت تک، یعنی یہ نہیں ہے لیٹ ہونے کا معنی یہ نہیں کہ چیز ہوگی نہیں، ہوتا ہے دنیا میں، اصل نہیں کو بندہ ہے تو آنے کے سے بہت لیٹ ہو گیا، آپ کہتے ہیں اس نے نہیں آنا، اب تک نہیں آیا تو اس نے نہیں آنا، اگر دنیا میں اللہ کا عذاب جلدی نہیں آ رہا اس کا مطلب یہ نہیں کہ نہیں آنا، آئے گا ضرور۔ وما نؤخره الا لاجل معدود، ہم اسے مؤخر نہیں کرتے مگر ایک معین مدت تک، ہاں یہ ضرور ہے اور تمہاری سوچنے کی چیز یہ ہے کہ جس دن یہ آئے گا بڑا خطرناک دن، یوم یاتی، جس دن آئے گا، لا تکلم نفس الا باذنہ، بات نہ کر سکے گا کوئی نفس، کوئی بندہ بات تک نہیں کر سکے گا، الا باذنہ، مگر اللہ کی اجازت سے ہی، جب اللہ کی اجازت ہوگی تو کوئی بول سکے گا، وگرنا بولنا لوگوں کے لیے محال اور ناممکن ہوگا، لوگوں کی زبانیں تک حرکت نہیں کر سکیں گی، قدم وغیرہ تو بات کی بات۔ فمنہم شقی و سعید، ان میں سے بعض بدبخت ہوں گے اور بعض خوشبخت نیک بخت ہوں گے، یعنی یہ صفحے بن جائیں گے۔ اس میں پھر انہیں چھپ کر یہ درس دیا جا رہا کہ دیکھو، اب سوچو ذرا کہ تم کس صف میں کھڑے ہو گئے، یہ تمہارے سوچنے کی چیز ہے، یہ نہیں کہ کب آنا یا آ رہا نہیں آ رہا، جب آئے گا تو سخت دن ہے، تم سے باتیں نہیں ہو سکیں گی، اس قدر یہ ہولناک دن ہے، ہولناکی سے ڈرو، تیاری کرو اس کے لیے، یہ باتیں کرو رب تعالیٰ کی، اور ساتھ یہ کہ پھر صفیں بنیں گی وہاں، اور اس کی ابھی تمہیں سوچنے کی ضرورت ہے بات کہ میں شقی ہوں گا یا سعید ہوں گا، بدبخت ہوں گا یا نیک بخت ہوں گا، جنتی ہوں گا یا جہنمی، تمہاری سوچ یہ ہونی چاہیے۔ ہم شقی و سعید میں سے بعض شقی ہوں گے، بدبخت و سعید، اور بعض نیک بخت، شقی کو پہلے کیا چونکہ بروں کی بات چل رہی تھی نا، ان پر رد تھا، و سعید، اور بعض نیک بخت ہوں گے۔ فَأَمَّا الَّذِينَ شَقُوا فَفِي النَّارِ، اب تفصیل، فَأَمَّا الَّذِينَ، پس وہ لوگ جو بدبخت ہوئے، فَفِي النَّارِ، وہ آگ میں ہوں گے، آگ میں ہوں گے، آگ جائیں گے۔ لَهُمْ فِيهَا زَفِيرٌ وَشَهِيقٌ، ان کے لیے اس جہنم میں ہوگا زفیرٌ وَشَهِيقٌ، زفیر و شہیق ہوگا۔ امام بخاری رحمہ اللہ عبداللہ بن عباس کا یہ قول لائے ہیں کتاب التفسیر میں، سورہ ہود میں ہی، کہ قال ابن عباس زفیر و شہیق شدید و صوت خفیف و صوت ضعیف، یعنی ضعیف کمزور آواز اور بڑی ہائی آواز، وہی پھر نقل کرتے ہیں بدل خلق میں، ان سے امام بخاری مولا خود پھر ذکر کرتے ہیں، زفیر و شہیق صوت شدید و صوت ضعیف، یعنی ایک طرف ان کی کبھی ہوتا ہے نا کہ تکلیف آواز کم ہوتی ہے اور زیادہ ہوتی ہے، ایسا چیخنا چلانا، اس لیے اکثر آپ اردو ترجمے جب دیکھتے ہیں اس کا ترجمہ کیا ہوتا ہے، چیخنا چلانا ہوگا اور داڑے مارنا ہوگا، یہ ہے، یعنی زفیر میں اکثر یہ جو تکلیف بندے کو ہو نا اور منہ سے آواز نکلتی ہوئی ہاں اس طرح کی، جو درد کی آواز بندے سے نکلتی ہے اور اپنی وہ آہیں جو بھر رہا ہوتا ہے، اور شہیق پھر بڑی بڑی داڑے جو انسان کی نکلتی ہے، یہ ان کی حالت ہوگی، یعنی ایک طرف درد ہے اور دوسری طرف، ایک طرف وہ درد کی آواز اور ایک طرف وہ چیخنا چلانا، جو اس کے اوپر یہ معاملات ہوں گے، جہنم میں لوگ فیا ظفیر و شہیق، ان کے لیے چیخنا چلانا اور داڑے مارنا ہوگا۔ خالدین فی ما دامت السماوات والارض، کوئی کہ شدید ہولناکی جہنم کی بیان کی جا رہی ہے۔
خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض، اسمها ہمیشہ رہیں گے ما دامت السماوات والأرض، جب تک زمین و آسمان برقرار ہے، إلا ما شاء ربك، مگر جو تیرا رب چاہے، اس میں ہمیشہ رہیں گے إلا کہ جو تیرا رب چاہے، بعضوں کو نکالنے کا، خصوصا وہ جو موحدین تھے، غیر اللہ کی بندگی نہیں کی لیکن گناہگار تھے، اللہ انہیں جب چاہے نکال دیں گے، إلا ما شاء ربك، إلا ما شاء ربك میں بھی داخل ہے، کافر کو بھی نکالنے پر اللہ قادر ہے، لیکن اللہ کی مشیت نہیں ہے بلکہ اللہ نے کہا کافر ہمیشہ رہیں گے الا ما شاء ربك ان ربك فعال لما يريد، بے شک تیرا رب کرنے والا جو وہ چاہے سکتے ہیں کوئی انہیں روک نہیں سکتا ان ربك فعال لما يريد، بے شک تیرا رب کر گزرنے والا جس کا وہ ارادہ کرے کر گزرے گا اور کرتا ہے واما الذين سعدوا ففي الجنه اب نیک لوگ واما الذين سعدوا ففي الجنه اور رہے وہ لوگ جو خوشبخت ہیں ففي الجنه و جنت میں ہوں گے خالدین فيها اس میں ہمیشہ رہیں گے ما دامت السماوات والارض جب تک آسمان اور زمین برقرار ہے اس میں ہمیشہ رہیں گے ان کا نکلنا نہیں ہے الا ما شاء ربك مگر جو تیرے رب چاہے بعض وہی ہے کہ اگر اللہ کی مرضی ہوتی بعضوں کو نکالنے کی تو اللہ نکال بھی سکتے تھے لیکن اللہ کا یہ قانون نہیں ہے اللہ ان انسانوں کی طرح کسی قانون سے مجبور نہیں ہے بلکہ اللہ جو چاہے وہ کر سکتے ہیں لیکن اس کی مرضی ہوتی ہے جیسے وہ مناسب سمجھے الا ما شاء حکمت ہوتی ہے الا ما شاء ربك عطاء غیر مجدود یہ عطائیں ہوں گی غیر مجزوز نہ قطع کی جانے والی نہ ختم کی جانے والی یہ ختم نہیں ہوں گی ایک طرح دیکھیں کسی بندے کو کسی کوئی اچھی جگہ مل گئی ہے خوش ہو گیا ایسے ہی دو خوف ذہن پر سوار ہوتے ہیں ایک خوف یہ کہ یار چھٹی نہ مل جائے نکال نہ لیے جائیں جس طرح کہ آدم علیہ السلام علیہ السلام کو پہلی دفعہ جنت سے نکالا گیا اور ساتھ دوسرا خوف یہ رہتا ہے کہ چیز ختم نہ ہو جائے جو اس کے اندر ہے یہ نعمتیں ختم نہ ہو جائیں تو دونوں نہیں ہیں ایک تو خالدین فیہا ما دامت السماوات والارض اسی طرح پھر عطاء غیر مجزوز عطائیں جو قرار یہ دنیاوی نعمتوں کی طرح نہیں ہے کہ اچھی چیز کھانے پینے کے لیے لائی کھائی ختم ہو گئی وہاں عطاء غیر مجزوز عطائیں جو ہیں ساری دنیا کھاتی رہے ختم نہیں ہوں گی عطاء غیر مجزوز اسی طرح سیزن چلا جائے کسی پھل وغیرہ کا یہ نہیں ہوگا عطاء غیر مجزوز دائمی چیزیں ہوں گی ہمیشہ کی ہوں گی اعلیٰ ہوں گی فلا تک فی مرية مما يعبد هؤلاء فلا تک پس آپ نہ ہو فی مرية شک میں مما يعبد هؤلاء چیزوں میں سے جس کی بندگی یہ لوگ کر رہے ہیں اس کی بندگی یہ لوگ کر رہے ہیں غیر اللہ کی آپ اس کے بارے میں کسی شک کا شکار نہ ہو ہوتا ہے بعض اوقات بندہ باطل کے متعلق مثبت سوچنے لگ جاتا ہے کہ شاید یار یہ بھی تو ایک دین ہے نا شاید ان کے پاس بھی کوئی دلیل ہوگی ہو سکتا ہے یہ ٹھیک ہو اللہ کے ہاں شیطان وسوسہ سے ان میں ڈال سکتا ہے ڈالتا ہے بعض اوقات تو فلا تک فی مرية مما يعبد هؤلاء جب تک دائی اپنے حق ہونے پر اور حریف کے اور اگلے کے باطل ہونے پر مطمئن نہ ہو دعوت اچھی دے نہیں سکتا وہ جب تک آپ کو فل نہیں خبر کہ یہ بندہ گمراہ ہے اس کا یہ کام گمراہی کا ہے تو اسے آپ دعوت کیا دیں گے تو جب آپ مطمئن ہو گئے کہ بالکل یہ گمراہی ہے اور گمراہ ہونے کے دلائل آپ کے پاس اس کے ہیں پھر آپ اسے اچھی بات کر سکتے ہیں پھر اچھا سمجھا سکتے ہیں پھر قائل کر سکتے ہیں جب خود ہی بس ڈمڈول ہے معاملہ اور تذبذب کا شکار ہے اور حیرت کا شکار ہے تو پھر صورت میں پھر آپ کی دعوت مثبت نہیں ہوتی آپ اچھے انداز سے قائل نہیں کر سکتے کھل کر دلیل دے نہیں سکتے اس لیے اللہ رب العالمین نبی علیہ السلام کوئی شک نہیں تھا باطل کے باطل ہونے پر لیکن دراصل امت کو بتایا جا رہا ہوتا ہے کہ جی آپ ان کافروں کفر میں کوئی شک نہ کریں ان کے گمراہ ہونے میں فاسق فاجر ہونے میں اور حتیٰ کہ بعض اوقات جہنم ہونے میں کوئی شک کرنے کی ضرورت نہیں ہے فلا تک فی مرية مما ان کا دین ہر لحاظ سے یہ باطل دین ہے اور یہ حق پر نہیں ہے اللہ کو مقبول دین نہیں ہے فلا تک فی مرية مما يعبد هؤلاء پس آپ نہ ہو شک میں فی مرية مما يعبد هؤلاء اس چیز کی جس کی بندگی یہ لوگ کر رہے ہیں اس کے باطل ہونے میں کوئی شک نہ کریں اس کے باطل ہونے میں بھی اور ان کے باطل ہونے میں بھی کوئی شک نہیں کرنا اور ان کا کام بھی باطل اور اسی طرح جس کی عبادت کر رہے ہیں یہ چیز بھی باطل ہے مما يعبد هؤلاء اس پوجا کی کوئی حقیقت نہیں ہے ما يعبدون الا كما يعبدوا یہ بندگی نہیں کرتے مگر اس طرح کے آبا و اجداد کرتے تھے ان کے آبا و من قبل سے پہلے یعنی ان کے پاس دلیل جو ہے کوئی اللہ اور رسول کی نہیں ہے کہ آپ جس سے متاثر ہوں ان کے پاس دلیل کیا بزرگوں نے کہا آبا و اجداد نے کہا ان کی رائے اور فکر آبا و من قبل وَإِنَّا لَمُوفُهُمْ نَصِيبًا بے شک میں پورا پورا دیں گے ان کا حصہ غیر منقوص بغیر کمی کیے پورا پورا بدلہ رب تعالیٰ انہیں عطا کریں گے انہیں ملے گا جتنے ان کے برے اعمال ہیں ہر ایک کا بدلہ انہیں ملے گا ہاں جو اچھا رہا ہے انہیں اچھا بدلہ ملے گا وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَاخْتُلِفَ فِيهِ
یقینا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی تھی تو فاختلف ابھی اس میں اختلاف کیا گیا. اب یہاں چونکہ واقعہ ختم ہونے جا رہے واقعات ختم ہونے جا رہے ہیں سورت ختم ہونے جا رہی ہے تو اللہ رب العالمین پھر یہاں کچھ ایمان اور عقیدے اور توحید اور عبادتوں کی بات کرتے ہیں اس لفظ کو تسلیاں دیتے ہیں دعوت کی باتیں ہوتی ہیں. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ یقیناً ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی فاختلف اس میں اختلاف کیا گیا تو آپ کتاب میں بھی ہو سکتا ہے. وَلَوْ لَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ اگر گزر نہ چکی ہوتی تیرے رب کی طرف سے بات کلمہ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ کے درمیان فیصلہ کر دیا جاتا یعنی کہ اللہ کا فیصلہ ہے کہ عذاب فلانے موقع پر دینا اگر وہ نہ ہوتا تو ان کو عذاب دے دیا جانا تھا. اسی طرح اللہ کا یہ بھی یعنی ان رحمتی سبقت غزوی بخاری 31:94 نمبر حدیث بتائی تھی کہ اللہ کی رحمت جو ہے وہ غالب آ چکی ہے اللہ کے غضب پر اس لیے ان کی پکڑ نہیں ہو رہی. لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ کے درمیان فیصلہ کر دیا جاتا وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِنْهُ مُرِيبٍ اور یقیناً یہ اس کے بارے میں شک میں پڑے ہیں سخت شک مریب وہ ذرا متذبذب کرنے والا اور پریشان کر دینے والا حیران کر دینے والا شک اس میں یہ پڑے ہیں سخت شک ہیں ان لوگوں کو. وَإِنَّ كُلًّا لَمَّا اور بے شک ہر ایک کو لَيُوَفِّيَنَّهُمْ ضرور بضرور پورا دے گا رب کا تیرے رب اعمالہم ان کے اعمال ان کو اعمال بھی پورے پورے ملیں گے اور اعمال کا بدلہ بھی پورا پورا ملے گا یہ اعمال بھی پورا پورا یہ دیکھ لیں گے اس سے زیادہ شکلوں میں دیکھ لیں گے جو اچھے ہیں اور اسی طرح اس کا بدلہ بھی وہ دیکھ لیں گے تیرے رب دکھا دے گا ان کو. اِنَّهُ يَعْمَلُونَ خَبِيرٌ بے شک یہ لوگ جو عمل کرتے ہیں وہ اللہ رب العالمین سے خوب خبردار ہے رب تعالیٰ کو خوب اس کی خبر ہے. فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ بس آپ استقامت کیجئے اختیار کیجئے كَمَا أُمِرْتَ جس طرح کہ آپ کو حکم دیا گیا ہے یعنی آپ سے پہلے بھی نبیوں پر اعتراضات ہوئے ہیں ان کی حتیٰ کہ ان کی کتابوں پر شک کیا گیا ہے ان کی ذاتوں کو نشانہ بنایا گیا ہے لیکن وہ پھرے نہیں ہیں ڈٹے رہے ہیں اسی طرح شک کرنے والے پہلے شک کرتے رہے ہیں تو اس لیے فاستقم کما امرتا آپ استقامت اختیار کیجئے کما امر ان واقعات سے عبرت حاصل کر کے استقامت اختیار کیجئے کما امر تو جس طرح کہ آپ کو حکم دیا گیا ہے. قل لا الہ الا اللہ ثم استقم رواہ مسلم نبی اسلام بھی فرماتے ہیں کہ یہ افضل عمل کہ آپ لا الہ الا اللہ کہیں اور پھر ڈٹ جائیں اس پر اسی کے مطابق زندگی مندہ گزاریں اور استقامت اور ڈٹنا صرف ہم صرف دشمن کے مقابلے میں سمجھتے ہیں حالانکہ نہیں پوری زندگی اچھی نماز اچھی تہجد اچھا اخلاق اچھے معاملات اچھا کاروبار اسی کا نام بھی استقامت ہے اس کا نام بھی استقامت یہی استقامت ہے. استقامت اختیار کیجیے اللہ کے ہر حکم کو لے کر اسی پر چلنا ہر وقت نماز میں خشوع ہے خضوع ہے پابندی ہے اخلاق ہر وقت اللہ رسول کے طریقے کے مطابق ہے گھر کا معاملہ اسی اللہ رسول کے مطابق ہے اور ہمیشہ کے لیے ہے جوانی اس انداز سے ہے بڑھاپا اس انداز سے ہے بچپن اس انداز سے تھا یہ استقامت ہے. تو فاستقم کما امرتا استقامت اختیار کیجئے جس طرح کہ آپ کو حکم دیا گیا ہے. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون استقامت بہت بڑی دولت ہے. فاستقم كما امرت استقامت کی اختیار کیجیے اس طرح کہ آپ کو حکم دیا گیا ہے اللہ نے اپنے نبی کو استقامت اختیار کرنے کا حکم دیا اور پھر ہر امتی کو ومن تاب معك اس لیے فرمایا ومن تاب معك اور جنہوں نے توبہ کی آپ کے ساتھ وہ بھی استقامت اختیار کرتے رہیں. ولا تطغوا اور سرکشی نہ کیجیے استقامت کو نہ چھوڑیے ان نو بما تعملون بصیر اور بے شک جو تم عمل کرتے ہو اللہ رب العالمین سے خوب دیکھتے ہیں اللہ کی نظر ہے تمہارے اعمال پر. ولا تركنوا الى الذين ظلموا فتمسكم النار ولا تركنوا تم جھکاؤ نہ اختیار کرو الى الذين ان لوگوں کی طرف ظلموا جن نے ظلم کیا وغیرہ فتمسكم النار تمہیں چھوئے گی آگ ظالموں سے متاثر ہو کر ان کی طرف متوجہ نہیں ہونا مت تشبہ بقوم فهو منه جو اس قوم کی مشابہت اختیار کرے گا اس کا وہ انہی میں سے ہو جائے گا یعنی بعض اوقات جزوی طور پر اور بعض اوقات حتیٰ کہ ان سے متاثر ہوتے ہوتے ان کے عقیدے کو بھی اپنا لے گا یہ بندہ اور صحیح ان میں سے ہو جائے گا. ولا تركنوا الى الذين ظلموا فتمسكم النار کافروں کے دین سے ان کی رائے اور نظریے سے متاثر نہیں ہونا بلکہ قرآن و حدیث سے متاثر ہونا اللہ و رسول سے متاثر ہونا اللہ و رسول کی باتوں سے متاثر ہونا اسے ہی حرف آخر سمجھنا استقامت اختیار کرنا اور کافروں کی طرف نہیں جانا پیچھے استقامت کا کہہ دینا فاستقم
استقامت اختیار کر دی ہے انہوں نے کہا وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا خصوصاً کافروں کی طرف دین کو چھوڑ کر یا اپنے دین کو معمولی سمجھ کر وہاں جو کام اختیار کرنا ان کے دین سے متاثر نہیں ہونا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ اگر آگ چھوئے گی ظاہر جب ان سے متاثر ہوئے ایک نتیجہ پھر نکلائے گا جہنمی بن جائیں گے ارتداد کا شکار ہوگا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ مِنْ أَوْلِيَاءَ اور پھر تم امالک نہیں ہوگا تمہارے لیے من دون اللہ کا علاوہ من اولیاء کوئی دوست ثم لا تنصرون پھر تمہاری مدد بھی نہیں کی جائے گی نہ کوئی اپنا بچا سکے گا نہ پرایا بچا سکے گا کسی طرح تمہاری مدد نہیں ہوگی تنصرون تم مدد نہیں کیے جاؤ گے کسی جانب سے کہ اللہ خود مدد کرے کوئی اور کرے کوئی مدد کرنے والا نہیں ہوگا اور نہیں کرے گا سکتا واقم الصلاۃ طرفی النہار یہ استقامت کو اختیار کرنے کا اصل سبب یہ باتیں بڑھائی جائیں بندہ یہ باتیں بہت زیادہ کرے تو اس وقت کافروں سے بھی بچت ہو جاتی ہے اور اسی طرح استقامت بھی نہیں خراب ہوتا بندے واقم الصلاۃ نماز قائم کیجیے طرفی النہار دن کے دو حصوں میں صبح شام وزلفا من اللیل اور رات کی گھڑیوں میں وزلفا من اللیل ان الحسنات یذبن السیئات یہاں چھپ کر پانچ نمازیں بھی ذکر ہے آگے مزید کھل کر آ رہی ہیں ان الحسنات بے شک نیکیاں جو ہے یذہبن السیئات یہ لے جاتی ہیں ختم کر دیتی ہیں گناہوں کو نیکیاں جو ہے یہ گناہوں کو ختم کر دیتی ہیں کہ جب نیکیاں زیادہ ہو بندے کی عبادتیں زیادہ ہوں تو گناہ اسے دھلتے ہیں بندے کے ان الحسنات یذہبن السیئات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابی اللہ کے رسول اقم علی کتاب اللہ اللہ کا جو حد ہے وہ نافذ کیجیے نافذ کیجیے پوچھا تو بلکہ وجہ پوچھی کہا کہ بس راستے میں ایسی ایک عورت ملی اور اسے پھر میں نے سب کچھ کیا سوائے جمع وغیرہ کے اور سے گناہ ہو گیا نبی علیہ السلام نے جواب نہ دیے پھر کہا اللہ کے رسول نافذ کیے تین چار دفعہ پھر اس کے بعد نماز کا ٹائم ہو گیا نماز پڑھی گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اس کے بعد پھر وہ سیاحی جو ہے وہ چل پڑا ظاہر کلاس سے ناامیدی سی ہوئی کہ نبی علیہ السلام جواب نہیں دے رہے پھر نبی علیہ السلام نے کہا کدھر ہے بندہ بلایا گیا اسے اور پھر کہا کہ آپ نے نماز پڑھی سر کہاں جی ہاں کہ ان الحسنات یذہبن السیئات نیکیاں جو ہیں یہ برائیوں کو ختم کر دیتی ہیں لہٰذا لیکن اس سے مراد عموماً صغائر ہیں چھوٹے گناہ جو ہیں عموماً یہ اس بنا اللہ رب العالمین معاف کر دیتے ہیں اور بڑی بڑے گناہوں کے لیے اکثر توبہ چاہیے ہوتی ہے لیکن اللہ اس پر بھی قادر ہے کہ بڑے گناہوں کو بھی اس نے اپنی نیکیوں کے بدلے انسان کے لیے بخش دے ان الحسنات یذہبن السیئات میں نے کہا تھا ہماری کوشش یہ ہوتی ہے اور سوچ کہ یار جب گناہ کرنے پھر نیکی کس لیے ہو جی کہ جب وہ کرنا ہے پھر یہ کس لیے ہو نہیں ٹھیک ہے بالکل وہ بھی آپ چھوڑ دیں وہ بھی نہ کریں لیکن اس گناہ کی وجہ سے یہ نیکی نہ چھوڑیں وہ گناہ اپنی جگہ ہے اللہ سے دعائیں کریں کوششیں کریں چھوڑنے کی ہر لحاظ سے لیکن یہ نہ چھوڑیں یہ تو پھر مزید خسارہ ہوگا نا کہ وہ گناہ بھی ہو رہا ہے اور اس گناہ نے یہ نیکی بھی چھڑوا دیا آپ سے یہ تو خسارے والی بات ہوگی بلکہ ایسا انسان جس سے گناہ ہوتے ہیں اسے نیکیاں بھی بہت زیادہ کرنی چاہیے گناہوں کو فل کوشش کرے چھوڑنے کی اور ساتھ نیکیاں بہت زیادہ کرے تو گزارا چلتا رہتا ہے کیونکہ بندہ اس وقت تباہ ہوتا ہے کہ جب سراسر اور خالصتاً اس میں گناہ ہی رہ جاتے ہیں جب گناہوں کے ساتھ نیکیاں ہوں تو گزارا چلتا رہتا ہے بندے کا ان الحسنات یذہبن السیئات ذلک ذکر للذاکرین یہ نصیحت ہے نصیحت حاصل کرنے والوں کے لیے یہ نصیحت ہے وہ اس لیے فرمایا یہ نصیحت ہے نصیحت حاصل کرنے والوں کے لیے واصبر اور صبر اختیار کیجیے بندگی کو صبر چاہیے رب تعالیٰ نمازوں کو صبر چاہیے استقامت کو صبر چاہیے ہر چیز کو ہی واصبر صبر اختیار کیجیے صبر کیجیے فإن اللہ لا يضيع أجر المحسنين اللہ رب العالمین ضائع نہیں کرتے محسنوں کا نیک لوگوں کا اجر صبر اختیار کیجیے تو ظاہر ہے چھپ کر یہ بات سمجھ آئی کہ اصل محسن وہ جس میں صبر کا مادہ پایا جائے صبر اختیار کیجئے تو اللہ رب العالمین جو ہے ضائع نہیں کرتے نیک لوگوں کا اجر محسنوں کا اجر ظاہر ہے جب صبر اختیار کیا تو یہ بندہ چھپ کر سمجھ آئی کہ محسن بھی بن گیا اور اللہ پھر ایسے بندوں کا اجر جب وہ ضائع نہیں کرتے فإن اللہ لا يضيع أجر المحسنين فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية اب جب گناہ ہو رہے ہیں کسی معاشرے میں تو ایسے افراد ہونے چاہیے جو اس گناہ سے منع کرنے والے بھی ہوں جہاں بعض لوگ گناہ کر رہے ہیں تو وہاں بعض ایسے بھی ہونے چاہیے جو گناہ سے منع بھی کریں جو بعض بندگیاں کر رہے ہیں تو وہ منع کریں انہیں جو نہیں کر رہے ہیں اور جو گناہ کر رہے ہیں انہیں منع کیا جائے اس معاشرے میں جہاں اللہ کی بندگیاں نہ کرنے والے ہیں وہاں کرنے والے بھی ہوں اور جو نہیں کر رہے ہیں انہیں اس کو سمجھائیں جو نہ کرتے انہیں سمجھائیں فلاں علاقہ نے بس کے ہونا تھا تم سے پہلے بستیوں میں
قلوب کیوں نہ تھے اولو بقیت عقل و بصیرت والے اولو بقیہ عقل مند. رب العالمین نے یہاں دینداروں کو اور نیکی کا حکم دینے والے اور برائیوں سے منع کرنے والے اور اسی طرح اچھے کو اچھا کہنے والے اور برائی کو برائی کہنے والوں کو عقل مند کہا, دینداروں کو عقل مند کہا, اولو بقیہ عقل والے. کہ کیا عقل والے پھر بلڈنگیں بناتے؟ بلکہ ینہون عن الفساد, فساد سے وہ منع کرتے, گناہوں سے منع کرتے. عقل مند یہ ہوتے کیوں نہ تھے تم سے پہلے بستیوں میں, وہ کئی معنی ہے کہ ہونے چاہیے تھے, اور پھر ہمیں کہا جا رہا ہے کہ تمہارے علاقے میں ہونے چاہیے, امت محمدی میں ہونے چاہیے, ہر بستی میں ہونے چاہیے ایسے بندے جو عقل مند ہوں اور برائی سے منع کریں, نیکی کا حکم دیں, اولو بقیہ ہوں. اور پھر یہ بھی سمجھ آئی کہ جو دین کا کام کرے اس سے عقل کے تقاضوں کو مد نظر رکھ کر دین کا کام کرنا چاہیے. جو امر بالمعروف نہی عن المنکر کر سے فریضہ سر انجام دیں تو عقل سے پیدل نہ ہوں, عقل کو پیچھے نہ ڈالیں. ہم بعض اوقات بے عقلی کو دینداری کا نام دیتے ہیں, بلکہ دین تو ہے ہی عقل کا نام. دین ہاں وہ الگ بات ہے کہ عقل بہت چھوٹی چیز ہے دین کے مقابلے میں, عقل دین کی محتاج ہے, حد درجہ محتاج ہے, لیکن اصل میں اس میں ٹکراؤ نہیں ہے نا. عقل اور نقل, شیخ الاسلام امام تیمیہ رحمہ اللہ نے پیاری بات کہی ہے, وہ فرماتے ہیں کہ عقل صحیح ہو, عقل صحیح ہو خراب نہ ہو, اور اسی طرح نقل صحیح ہو ضعیف نہ ہو, کمزور نہ ہو, من گھڑت نہ ہو, تو یہ آپس میں کبھی بھی ٹکرا نہیں سکتی. عقل صحیح اور نقل صحیح یہ ٹکراؤ نہیں پیدا کر سکتے, ٹکراؤ نہیں ہوگا. ہاں جب کسی عقل کے اعتراضات نقل صحیح پر آ رہے ہیں, قرآن پر آ رہے ہیں, حدیث پر آ رہے ہیں, تو اس صورت میں سقول صفحہ والی بات ہوگی نا, وہ عقل پاگلوں والی ہوگی, وہ بیوقوفوں والی ہوگی, وہ بندہ بیوقوف ہوگا, عقل کے اندر خرابی ہوگی. یا اگر عقل صحیح ہے پھر بھی مطلب ایک بڑا فاضل اور امام وغیرہ اسے ایک نقل پر اعتراض ہو رہا ہے, تو پھر اکثر شاید یہ ہوگا کہ وہ نقل ضعیف ہوگی, اس کی سند ضعیف ہوگی, یا اور ایسی وجہ ہوگی. دونوں صحیح ہو آپ اس میں ٹکراؤ پیدا کریں یہ نہیں ہو سکتا. یہ عقل رب تعالیٰ کی مخلوق ہے, یہ خدا نہیں ہے. بعض لوگ اسے خدا سمجھتے ہیں, عقل کو سب سے پہلی چیز سمجھیں گے, اللہ رسول پر مقدم کریں گے, اللہ کی باتوں پر ترجیح دیں گے, رسول کی باتوں پر دیں گے, اعتراض کریں گے عقل کی بنیاد پر قرآن و حدیث پر, تو وہ عقل یعنی جو خدائی کا تصور اس وقت جو ذہن میں ہمارے آگے عقل کے متعلق, عقل خدا نہیں. عقل کو تو اپنی خبر نہیں ہے کہ میں کیا ہوں. بتایا تھا کہ اللہ نے اس بدن میں مختلف چیزیں پیدا کی ہیں, اس میں ہڈیاں ہیں بہت مضبوط, گوشت ہے بہت مضبوط, اور اس سے پھر کمزور جو ہے وہ چربی ہے, اور اس سے کمزور جو ہے یہ انسانی گودہ اور عقل ہے. چیز کیا ہے؟ بہت کمزور ترین چیز اللہ نے پیدا کی. ایک قطرہ خون کا اگر دل سے یہاں سے نکلا کسی رگ سے اور اس پر ٹپک گیا تو بلیڈنگ کی وجہ سے بندہ زندہ نہیں رہے گا, مر جائے گا. یہ اس کی حالت ہے عقل کی, اور پھر بندہ اسے خدا سمجھ بیٹھے تو یہ اللہ سے جفا والی بات ہے. عقل خدا نہیں. اولو بقیت عقل والے ہونے چاہیے تھے. ینہون عن الفساد, جو منع کرتے ہیں وہ فساد سے فی الارض زمین میں, الا قلیلا, مگر بہت کم کم تھے. اللہ کا انصاف ہے کہ اچھا کو اچھا کہتے ہیں, جنہوں نے اچھائی کی ہوتی ہے ان کا بتاتے ہیں. الا قلیلا ممن انجینا من, مگر بہت کم ان میں سے جنہیں ہم نے نجات دی. ہاں باس تھے اور پھر نجات بھی مل گئی, اشارہ پھر مل گیا نا کہ جو منع کرتے ہیں برائی سے تو اللہ انہیں بچاتے بھی ہیں, پھر انہیں نجات مل جاتی ہیں, اور جو نہیں منع کرتے تو اس کشتی میں پھر وہ بھی ڈوب جاتے ہیں, جس طرح کہ حدیث آپ کے سامنے رکھی تھی. وَاتَّبَعَ الَّذِينَ ظَلَمُوا مَا أُتْرِفُوا فِيهِ, وَاتَّبَعَ الَّذِينَ, اور پیروی کی ان لوگوں نے ظلم ظلم کیا تھا, مَا أُتْرِفُوا فِيهِ, ان کی جو خوشحالی دیے گئے تھے فی اس میں, وَكَانُوا مُجْرِمِينَ, اور مجرم تھے. یہ ہوتا ہے کہ جب اللہ رسول کی پیروی آپ نہیں کریں گے تو اس وقت ظالموں کی پیروی شروع کر دے گا معاشرہ اور افراد, اور پھر ظاہر ہے پھر لوگ جو ہیں ظاہر سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں نا, پیسے سے متاثر ہوتے ہیں, عہدوں سے ہوتے ہیں, طاقتوں سے ہوتے ہیں, طاقتوں کے پجاری ہوتے ہیں, ذکر و اسی طرح شہرت سے ہوتے ہیں, تو اگلے بندہ کے پاس یہ سب کچھ موجود ہے, خوشحالی ہے, مال دولت ہے, فراوانی ہے, سفارشیں ہیں, تو اس لیے پھر ان کی تابع داری شروع ہو جاتی ہے. میں اترفو فی ہی و کان و مجرمین, اور وہ مجرم تھے. وما کان رب کری نکل قرآ, نہیں ہے تیر رب لیوں نکل قرآ کہ وہ ہلاک کرے بستیوں کو, بالظلم, ان کے ظلم کی وجہ سے, واہلہ مصلحون, اس حال میں کہ اس کے اہل جو ہیں وہ اصلاح کرنے والے ہوں. یعنی اگر کسی معاشرے میں گناہ ہے, لوگ اچھے ہیں, گناہ ان سے ہو رہے ہیں, تو اللہ تعالیٰ یکدم ہی انہیں ہلاک کریں گے. تب کریں گے کہ جب صرف گناہ ہی ہو رہے ہیں اور بندے پر شرک ہی غلبہ رہ گیا, پھر رب تعالیٰ ہلاک کرتے ہیں. اس لیے ایک معنی یہ بھی ہے کہ گناہ ہو رہے ہیں لیکن وہاں کچھ ہیں جو اس گناہ سے منع کر رہے ہیں, وہ اللہ مصلحون, تب بھی گزارا چلتا رہتا ہے, وہ ہوتا رہتا ہے ان کا. وما کان ربک لیہلک القرآن, نہیں ہے تیرا رب کہ وہ ہلاک کرے بستیوں کو, بظلم,
ظلم کی وجہ سے. وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ اور اس کے رہنے والے جو ہوں وہ اصلاح چاہتے ہیں اور کرتے ہوں. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَجَعَلَ النَّاسَ یہ خاص صبر مقلبات کا جو فل ساتھ خیال رکھتے ہیں. وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ اور اگر تیرے رب کی چاہت ہوتی لَجَعَلَ النَّاسَ أُمَّةً وَاحِدَةً یعنی یہ کیا یہ فرقہ واریت ہے انسانیت تقسیم ہے دشمنیاں کہ اللہ نہیں ختم کر سکتے اس کا جواب کہ بالکل اللہ کر سکتے ہیں لیکن اللہ کی حکمتیں ہیں. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ اگر تیرے رب کی مرضی ہوتی لَجَعَلَ النَّاسَ أُمَّةً وَاحِدَةً تو بنا دیتا لوگوں کو ایک ہی امت ہو تمام بس ایک دین کے ماننے والے ہوتے کوئی فرقے شرقے کوئی تقسیمیں ان میں نہ ہوتی الا امت واحدہ. ولا يزالون مختلفين لیکن یہ اللہ کا قانون وہ ہمیشہ رہیں گے مختلفین اختلاف کرنے والے ہمیشہ وہ اختلاف کرنے والے ہوں گے یعنی ان کے اعمال کی بنا ان کی اپنے اس میں نفرتیں ہیں دشمنی ہیں عداوتیں ہیں کمزوری ہیں جس کی بنا پر پھر نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ یہ اختلاف ان کا رہے گا اور اللہ رکھیں گے. ولا يزالون مختلفين الا من رحم ربك ہمیشہ رہیں گے اختلاف کرتے ہوئے الا من رحم ربك اختلاف سے بچنے کا طریقہ رب العالمین کا رحم ہے. اب جو اپنے اعمال کی وجہ سے اللہ کے رحم کا مستحق ٹھہرے گا اختلاف سے نکل جائے گا. الا من رحم ربك مگر وہ جس پر تیرے رب جو ہے وہ رحم کرے من رحم ربك وہ بچ جائے گا اس اختلاف سے. ولذلك خلقهم اور اسی لیے اللہ رب العالمین نے انہیں پیدا کیا. رب تعالیٰ کا رحم جو ہے یہ غالب ہے انسانوں پر رحم کے اصول کے لیے جنت کے لیے انسانوں کو اللہ رب العالمین نے پیدا کیا اگر تھوڑی سی محنت کریں تو پا لیں گے. ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك کمپلیٹ ہے اور مکمل ہے تیرے رب کا کلمہ لاملان جہنم کے وہ ضرور بھرے گا جہنم کو من الجنت جنوں سے والناس اور انسانوں سے اجمعین تمام کے تمام جنت لأن جہنم من الجنة والناس اجمعین جہنم جو ہے وہ انسانوں اور جنوں سے رب العالمین نے بھری مطلب یہ اختلاف ایک وجہ بھی آ گئی نا وجہ بھی ہے کہ یہ لوگ جو ہیں یعنی لوگ اختلاف کی وجہ یہ کہ دونوں کے لیے صفحے بننی ہیں اور دونوں جگہ لوگوں نے جانا ہے اور ایک لحاظ سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو اللہ کی نہیں مانیں گے مخالفت کریں گے اختلاف کریں گے تو کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں اللہ کی جہنم بڑی وسیع ہے وہ بھرے گا اس کا. وَكُلًّا نَقُصَّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ وَكُلًّا ہر ایک نَقُصَّ عَلَيْكَ بیان کرتے ہیں پر مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ نبیوں کے رسولوں کے قصوں میں سے ہم نے بیان کیے بڑے مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ وہ جس کے ذریعے مضبوط کرتے ہیں آپ کے دل کو کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تسلی ہے انبیاء کے قصص سے یہ عبرتیں ہیں یہ تسلی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اور ان کی امت کے لیے بھرپور دل کو مضبوطی ملتی ہے. جب ایک بندہ دیکھتا ہے کہ جو میرے ساتھ ہو رہا یہی ان کے ساتھ بھی ہوا مجھ سے اچھا بندہ تھا مجھ سے نیک تھا اس نے مشکلیں برداشت کی ہیں تو اس وقت پھر تسلی ملتی ہے انسان کو بہت ساری حکمتیں ہوتی ہیں. ایمان ثبت بھی فؤادک وجاک فی ھذہ الحق اور آ پہنچا آپ کے پاس اس میں حق حق آ گیا اور موعظۃ اور نصیحت آ گئی وذکرا اور نصیحت للمؤمنین مؤمنوں کے لیے اس قرآن میں رب تعالیٰ حق لے آیا وعظ و نصیحت انسانوں کو خصوصاً مؤمنوں کے لیے اس میں نصیحتیں ہیں قرآن میں بڑی کامل اور عالمگیر اور جہانگیر یہ کتاب. وَقُلْ لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ اور کہہ دیجئے ان لوگوں سے جو ایمان نہیں لاتے اللہ کی بندگیاں نہیں ہوتی ہیں ان میں اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ تم عمل کرو اپنی جگہ رہ کر تم عمل کیے جاؤ اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ. اس سورت نے دو تین دفعہ اس موضوع کو بیان کیا ہے کہ جو اللہ کی نہیں مانے گا فلانوں نے اللہ کو نہیں مانا فلانوں کے پیچھے پڑ گئے دو تین دفعہ بیان کی. اس کی وجہ یہ ہے کہ بندگی انسان کی خمیر میں شامل ہے اگر یہ اللہ کی نہیں کرے گا تو غیر اللہ کی کرے گا اور ضرور کرے گا. وَقُلْ لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ کہہ دیجئے ان لوگوں سے جو ایمان نہیں لاتے ہیں اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ تم اپنی جگہ رہ کر اپنے طریقے کے مطابق عمل کیے جاؤ اِنَّا عَامِلُونَ بے شک ہم یہ عمل کرنے والے رب العالمین کے بتائے ہوئے طریقے پر تم بھی کرو ہم بھی کرتے ہیں. کل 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 یعمل علی شاکلتہ ہر بندہ ہی بس اپنے طور طریقے کے مطابق عمل کیے جا رہا ہے. کل حزب مما لدیہم فرحون جس کے پاس جو کچھ ہے اس پر وہ خوش ہو گیا مطمئن ہو گیا اسی پر حتیٰ کہ مر مٹنے کو تیار ہو گیا. وانتظروا تم یہ عمل کر رہے ہو میں بھی کر رہا ہوں. وانتظروا انتظار کرو تم انا منتظرون بے شک ہم بھی انتظار کرنے والے ہیں. یعنی جیسے کہا کہ اس امت کو بھی پھر یہ درس ہے مشرکین مکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کو یہ درس ہے جیسے جیسے وہاں انتظار ہوا اور پھر جیت نبی کی ہوئی یہاں بھی انتظار ہے جیت اسی کی ہوگی. وانتظروا انا منتظرون تمہیں انتظار کرو بے شک ہم بھی انتظار کرنے والے ہیں. وللہ غیب السماوات والارض اور اللہ رب العالمین کے لیے غیب آسمانوں کا والارض زمین کا جو بھی غیب اور مخفی چیزیں ہیں رب العالمین کی خاطر
سب کی رب تعالیٰ کو خبر ہے وللہ غیب السماوات والارض وإليه يرجع الأمر اور اسی اللہ کی طرف ہی پلٹائے جاتے ہیں معاملات اسی اللہ کی طرف ہی تمام معاملات جاتے ہیں معاشروں کے افراد کے انسانوں کے اور ایک فرد کے ہر جتنے معاملات جانداروں بے جانوں کے چھوٹے موٹے بڑے ماضی مستقبل حال تمام معاملات اللہ کی طرف پلٹتے ہیں یہ بڑا جامع جملہ ہے یعنی جو کچھ انسان کے ساتھ انسانوں کے ساتھ ہو رہا یہ سب کچھ رب العالمین کی طرف سے ہو رہا تو جو ٹھوکر لگی یا نعمت ملی کوئی کسی نے حتیٰ کہ سخت بات کہہ دی یہ سب ہی اللہ رب العالمین کی طرف سے ہے اللہ کے فیصلے کے مطابق ہوا ہے وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ تو جب سب معاملات اس اللہ کی طرف جاتے ہوں تو فَاعْبُدْهُ اس کی بندگی کیجئے جب تیرے جتنے بھی معاملات ہیں دنیا اور آخرت کے یہ اس اللہ کے ہاتھ ہیں تو کر اس کی غلامی بندگی کر اس کے آگے جھک بڑی لمبی لمبی دعائیں کر سجدے کر تہجد پڑھ قربانیاں دے اس اللہ کے سامنے یہ بالکل اس طرح کا انداز ہے اس طرح کے عموماً جس معاشرے میں بندہ رہ رہا ہو تو اس معاشرے کا جو بڑا ہے وڈیرا ہے یا جو بھی ہے تو اس سے پہلی کوشش بندے کی ہوتی ہے کہ میرے تعلقات بنے اگر نہ بن سکیں تو کم از کم یہ ضرور ہوتی ہے کہ میں نے خراب نہیں کرنی اپنی تاکہ کل ضرورت پڑے پھر شرمندگی نہ ہو میرا معاملہ نہ خراب ہو تو جب تیرے تمام معاملات اللہ کی طرف جاتے ہیں تو فعبدہ اس کی بندگی کر بنا اس سے تعلق اپنا سجدے کر اس کے آگے اس کی باتیں مان پھر جب اللہ کی بندگی ہوتی ہے تو چیز بڑی مشکل ہے آسان نہیں ہے بڑا مشکل ہے اللہ کو ٹائم دینا قرآن کو دینا حدیث کو دینا جان نشاور کرنا اپنے لیے بھی مسائل ہے لوگ بھی پرابلم اور مشکلات بندے کے لیے بناتے ہیں تو فرمایا کہ وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ اللہ پر توکل کیجئے کوئی نہیں اللہ کر دے گا جب اللہ پر توکل کریں گے تو اللہ بڑی اچھی بندگیاں کروا دے گا دشمنوں کو ٹال لے گا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکے گا وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ اور اللہ پر توکل کیجئے اور اگر توکل نہیں کریں گے تو نو پرابلم وما ربک بغافل عما تعملون اور تمہارا رب جو ہے وہ غافل نہیں ہے ان اعمال سے جو تم کر رہے ہو تمہارے اعمال کی پوری پوری وہ خبر رکھتا ہے اور پورا پورا بدلہ دینے پر وہ قادر ہے اور وہ دے گا بچ نہیں سکو گے تو سورہ ہود اللہ رب العالمین کی توفیق سے یہاں ختم ہو جاتی ہے جس کا بنیادی موضوع تھا العبادت للہ وحدہ عبادت رب تعالیٰ کی کرنی عبادت کرنی ہے رب العالمین کی خالص کرنی ہے بہت زیادہ کرنی ہے انبیاء کے طریقوں پر کرنی ہے اور خوبصورت اور حسین بندگی رب تعالیٰ کی کرنی ہے عبادت اس سورت کا تقریباً موضوع رہا انبیاء کے واقعات بیان کیے پیارے پیارے پھر اس پر تفریحات مرتب کیے ہر نبی کی دعوت بتائی ہے کہ کیا کیا ہے اقوام کے ہلاک ہونے کی وجوہات بتائی ہیں کہ کیوں اقوام ہلاک ہوتی ہیں اقوام عروج کیسے پاتی ہیں عبادتوں سے بندگیوں سے کسی معاشرے نے اگر عروج کو حاصل کرنا ہو نام کمانا ہو ترقی کرنی ہو تو اس کا حل یہ نہیں ہے کہ وہ دین سے بھاگے بیگانے ہو جائے بلکہ اس کا حل یہ ہے کہ وہ دین کی طرف آئیں اللہ کی طرف آئیں رسول کی طرف آئیں معاشرے میں عبادتوں کو آسان سے آسان کریں زیادہ سے زیادہ کریں اپنی عوام میں عبادتوں کو پیدا کریں خواص میں پیدا کریں فروغ دیں سے تو معاشرہ جو ہے وہ کامل کمپلیٹ ترقی کر جائے گا اور ایک بنتا سمرتا معاشرہ ہی صرف نہیں بنے گا بلکہ وہ بچ جائے گا وگر نہ تو پھر اقوام عالم کی طرح جو تباہ ہوئی قوم فرعون قوم لوط فلانا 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 پھر اس کے علاوہ تباہی کے علاوہ کوئی اور چیز ان کے لیے ہو نہیں سکتی یہ دین ہی ہے جو ان کو دنیا ختم کامیابیاں دلائے گا وگر ان کے لیے ہلاکت اور تباہی ہیں سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین وقف کر کے ان شاء اللہ پھر سورۃ یوسف اس کے بعد پڑھتے ہیں بسم الله الرحمن الرحيم